Yes? Guten Morgen, ich Ja. bin mit der Kollegin Jani Reis, wir messen an der Mutter nicht. Gerne bei dir. Ich denke, du magst gerade bei mir wieder gelangt, okay? Achso, achso. Tiger. Haben Sie gerade mal? Haben Sie gerade mal Tiger? Tiger. Watching you. Na gut, Dinky, Dinky, Anthony, komm. دل کی آنکھ سے دیکھنا بہت مشکل کام ہے بھائی. دل کی دو آنکھیں آنکھیں ہوتی ہیں, ان دو آنکھوں کے علاوہ ایک ہوتی ہے گالی, وہ ہوتی ہے ماں کی آنکھ. جب کسی کو گالی دینی ہوتی ہے نا, تیری ماں کی آنکھ, میں نے یہ سنا ہے ویسے. اور ایک ہوتی ہے دل کی آنکھ, وہ محبت کی چیز ہوتی ہے. میں ذرا اس کی آواز ہلکی کر دوں, یہ ڈسٹرب کرتی سے میں سے چلاتا ہوں. ہاں لیکن آپ آئے نہیں ہو لائن پہ, میں نے آپ کو دیکھ نہیں رہا. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات, سمجھ نہیں رہے. اچھا وہ پیچھے پیچھے سے پیچھے اشاروں اشاروں میں, لیکن آپ سمجھ رہے ہیں. پیچھے پیچھے بند کر دو نا, وہ آوازیں آ رہی ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں, چار چار میرا فون ہو گیا, میں ہاں جی بولو. میری بات سمجھ گئے نا, مجھے بات کہنا چاہ رہا تھا. ہاں اشارے اشارے میں ساری باتیں سمجھ رہا ہوں. بس ٹھیک ہے, منڈا کھانا اشارے مار دا. اچھا بات یہ ہے کہ ہم ری پلے کرتے ہیں جو ہم نے پہلے گفتگو کی, اس کو ڈیلیٹ کیا. جن لوگوں نے سنی ان کو پتا کہ ہم ری پلے کریں. جی بات یہ ہے کہ ایکچولی آج جو ہے نا, کچھ چیزوں سے مجھے ایسے احساس ہوا کہ, ہاں میں ذکر کر رہا تھا آپ سے کہ نا گولف جو ہے وہ میں کھیلنے جایا کرتا تھا ادھر قبل میں, سوات میں, جن ملک کے ساتھ تھا. تو بڑا اچھا ماحول تھا بھائی, بہت اچھا ماحول تھا. اور جو لو لیول کے لوگ ہوا کرتے تھے وہ اپنی اوقات میں رہتے تھے, اور ہر آدمی اپنی اوقات میں رہتا تھا. آج وقت بدل گیا ہے. جیسے میں نے آپ سے ذکر کیا کہ ہم لوگ مری میں ہوتے تھے, جب کانوینٹ میں پڑھتے تھے, اور ہماری جو اسکولنگ ہے وہ مری میں ہوئی. تو کتنا اٹ واز سو ڈیسنٹ سٹی, پیپل جو کہ لو کلاس کے لوگ تھے وہ اپنی اپنی اوقات میں رہتے تھے. ان کو پتا تھا ان کی جگہ کیا ہے, ان کی اوقات کیا ہے. اور ہر آدمی اپنی جگہ پر, یہ نہیں ہوتا تھا کہ جو ہے ایک تندور کی جو ہے وہ جا کے تو کسی بڑے کے منہ لگ جائے, یا دکاندار جو کسی اور کے ساتھ ٹاکرے کرے. نہیں, وہ اپنی جگہ پر رہتے تھے, عزت احترام رہتا تھا ہر آدمی کا, اس کی اس معاشرتی کیٹیگری کے حساب سے عزت تھی. اچھا تو کیا کہہ رہے تھے؟ تو اس وقت جو اس کو ایک فون آیا کہ
यहाँ पे ना सिविलियंस की फौज के साथ फौजी और लड़ाई हो गई है। उस तब मेरे पहले दफा कान खड़े हुए इनकी बदतमीजी के ऊपर कि इतने बदतमीज हो चुके हैं, इतनी जहालत और कूट कूट कर होंडा कर दी, बदमाशी, लोफरपन, लच्चरपन। एंड सबसे बड़ी बात यह है कि बदमाशी इनकी खुट्टी में पड़ चुकी है। बदमाशी करते हैं, कोई किसी की इज्जत नहीं करता, अपने आप को बला समझते हैं। तो टके का टिकट देने वाला, टोकन देने वाला भी आसमान से बोलता है, यानी कि अपनी औकात से निकल गए हैं। अब मरी में जो कल परसों वाकया हुआ है, जिसके बीच में वो एक खानदान फैमिली को लगे हुए थे लोकल लोग ठाठू उठा करने के करने लगे हुए, मैं सोच रहा था कि ये वो लोग हैं जो हिलते नहीं थे, जिन लोगों को जो लोग अपनी औकात में रहते थे डरते थे और जो है वो, लेकिन आज का दिन वक्त आ गया है कि वो अपने फ्रस्ट्रेशन को इस तरह से निकाल लें जो उनके अंदर है कि हमारे पास गाड़ी नहीं है या बच्चा नहीं है या जो भी है, बदमाशी है, हमारा इलाका है, यहाँ मरी वाले हैं और एक एकता है, एक गुंडागर्दी का एकता है, शरीफ खानदान को वो लपेट रहे हैं और वो सब बदमाशी और गुंडागर्दी कर रहे हैं और लड़ाइयां कर रहे हैं, मारपीट कर रहे हैं। मुझे यकीन नहीं है कि ये मरी जो है कराची को ठंड गई थी, ये मरी है, ये मरी के लोग हैं। तो जो बात मैं कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तानी कौम 100% जो है फ्रस्ट्रेटेड है, इंतहाई फ्रस्ट्रेटेड हो चुकी है और गुस्से में है, और जहालत जो जिस कैंसर को हमारे पॉलिटिशियंस ने पिछले 40 सालों में 50 सालों में इस कौम में बोया है, इसकी रगों में बोया है, वो जहालत है, वो जहालत जो बोई है और गैर तालीम याफ्ता रखा है इनको, वो आज सामने आ रही है। हमने कुछ ऐसा पहले कहा था ना, 3 करोड़ बच्चा जो है वो अनपढ़ है, वो स्कूलों को नहीं जा रहा, लोगों की अक्ल में बात आती नहीं है क्योंकि वोट मांगने के लिए ही लोगों के दरों पे धक्के खाते हैं हमारे जो पावर रनर्स है इलेक्शंस के नाम पर और जमहूरियतों के नाम पर। इन लोगों की माफी नहीं है, इन लोगों ने उस कौम को जहल रखा। 3 करोड़ बच्चा जिस माशरे में पल रहा है जहालत के अंधेरे में, वो बड़ा होके उस माशरे में, उस पाकिस्तान में 3 करोड़ क्या गदर मचाने वाला है, हमने पहले भी कहा था। उसके असरात अब नमूदार होना शुरू हो गए हैं। 18, 19, 17, 18, 19, 20, 21 साल के जो बच्चे हैं वो अभी से ही जो चाइल्ड है वो फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो के मारपीट, गुंडागर्दी, डकैतियां, चोर चकारी, जरायम और ये सब चीजों में पड़ पड़ गई है पाकिस्तानी को। तो 3 करोड़ जब एक्टिव होंगे तो सोचे कि लोगों के घरों में घुस जाया करेंगे ये लोग, ये बहुत बहुत बुरा वक्त आने वाला है। ये लोग बातें करते हैं ना पाकिस्तान बदलेंगे, माई फोर्ट, ये जो कुछ होने जा रहा है आपको नजर आ रहा है कि क्या हो रहा है, कि एक ये इतनी फ्रस्ट्रेटेड कौम है, पता नहीं कि घरों में तो जूते पड़ते हैं, ये तो जाली तंगे में घूम के बनी हुई है। कि एक कराची में वाकया हुआ है कि एक कार वाले के साथ दो लड़कों की बहस हो गई, सिर्फ किसी बात बहस हो गई, उस लड़के ने बदमाशी ये की कि नारा मार दी, डकैती हो गई, डकैती हो गई, लोग आए उन्होंने पीछे बिना लड़कों को मार मार के जान से मार दिया। इतनी फ्रस्ट्रेशन कभी हो सकती है? फिर भी इनकी आंखें नहीं खुलती, फिर भी जाली जो है इनके जो हमारे कत्ता दर्द है वो अपनी अयाशियों में, अपनी हरामदगियों में पड़े हुए हैं। कोई माशा सुधारने के लिए तैयार नहीं, कोई इस पर फिक्र नहीं करता। हमारे दानिश्वर भी मरे हुए हैं, तो बादी वो सियासतदानों को और अपने अपने पसंद के पॉलिटिशियंस को, पावर रनर्स को सपोर्ट करते रहते हैं, और जिनको मौका मिल जाता है वो करोड़ों रुपए दारों से खा जाते हैं। अगर कोई हरा दे दानिश्वरों को, जो फक्कर है दानिश्वर है, जो सो कॉल्ड है, मैं तो सो कॉल्ड कहता हूँ, सूटर्स नहीं, सो कॉल्ड है वो। अब अतौला कासमी असलो जो करोड़ों जो 24 लाख रुपया जब टीवी में एंट्री आया तो 24 लाख महाना उसका जो था वो एंटरटेनमेंट का था। तो मैं सोच रहा था क्या ये मेहमानों को सोने के बिस्किट खिलाता था? 24 लाख तो सोच ही नहीं सकता कि एंटरटेनमेंट का भी होता है, इसने लिया है इतने महीने और पता कितने करोड़ खा गया। सब कुछ लग सकता है, ये सब पैसा जो लूटा गया, जो गबन हुए, जो जो हमारे सेक्टर्स ने, जो गुजरा ने, जो पकड़ गया, वो तो अलग बात है ना। और अपना जो है अमीन जो दिन रात लूटा इन्होंने, इधारों को दिवालिया किया, जिसका जिधर हाथ लगा उसने लूटा। अफसोस ये जिन जिन ने ये किया उनकी औलादें भी आगे से फिर आला ओहदों पे पहुंची, उनको भी लगाया गया।
کیونکہ ساتھی ایفیلیشن کے باعث. تو یہ ایک چین چلی کرپشن کی بجائے یہ کہ پہلے سے نکالا جاتا ہے, وہ اگلے آ کے چناتا نے اسے بڑھ کے کیا. بہت لوگ ہیں جن کی مثال دی جا سکتی ہے. تو مقصد یہ لیکن جو اصل قوم ہے جو کہ نیچے ہے, جو فرسٹریٹڈ ہے, اس کو نہ تعلیم دی گئی, نہ اس کو روٹی دی گئی, نہ اس کو مواقع اور ذرائع دیے گئے, جس کی وجہ سے فرسٹریٹڈ ہوئی. آج یہ وقت آ گیا ہے کہ اتنی سی بات ہوتی ہے, یہ لوگ مار کٹائی کے علاوہ کوئی بات کرتے نہیں. اتنی سینس نہیں ہے کہ اگر پڑھے لکھے ہوتے تو پہلے بندہ بات کرتا ہے پوری, لیکن نہیں, یہ ہر بندہ جو ہے مارنے پہ تلا ہوا ہے, کٹنے پہ تلا ہوا ہے. موقع ملنا چاہیے. کل میں دیکھ رہا تھا پولیس کردی اتنی پاکستان میں چل رہی ہے کہ وہ چھاپا مارا ہونے کسی جگہ کے اوپر, اور ایک ترپن سال کے بندے کو پکڑا انہوں نے, ایک غلط بندے کے چکر میں پکڑا, اور اس بندے کو مار مار کے اسی گھر کے باہر مار مار کے مر گیا بابا, اور بھاگ گیا پولیس والے. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ جس کو دیکھو وہ پاگل ہوئے گا, جس کو دیکھو پاگل ہوئے. اور باقی جو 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 اس کا جو دیوالی پر آپ سوچیں, میں کہتا ہوں اگر ہم انسان ہیں تو ہماری عقل کام نہیں کر سکتی. اگر ہم انسان ہیں, اگر واقعی ہم انسان ہیں, تو یہ سوچنا بھی انسان کی عقل کام کرنا بند کر دیتی ہے. کہ میں نے پڑھا چار دن کی بچی کو ریپ کیا, کرچ مار کے اس کو قتل کر دیا. سوچ سکتے چار دن کی بچی, یہ وہ قوم بن چکی ہے. چھ سات سال کی بچی کا تو عام تو سنا جا رہا ہے, چار دن کی بچی کا اتنی پرسنٹیج کس لیول پہ, کس حد پر, کس گراوٹ پہ, کس درجہ انتہا درجہ لو لیول پہ جا چکی ہے قوم. ان لوگوں کو کون لے کے آیا یہاں پہ تک؟ آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان لوگوں کو کون لے کے آیا. اس کسی نے کہا کہ جنگلی ہو گیا. ماں کے ساتھ کار میں جا رہی تھی, ہمارے سامنے اس لڑکی نے مجھے بتایا, کہتی ہے سامنے ہمارے ٹرک جا رہا تھا جس میں بھینسے لدی ہوئی تھی. کہتا ہے, اس کو کہتی ہے کہ آپ یقین کریں, میں نے تو اپنا ادھر ٹیلی فون میں منہ دے دیا, وہ شخص ہمارے سامنے بھینس کے ساتھ سچ کر رہا تھا. انبلیویبل. بات یہ ہے بھی آپ کو کوئی بات یاد آئے تو کر لینا. دیکھا میں نے, دیکھا.
کہنے کے لیے ہے کہ یہ جو ہم آج باتیں کر رہے ہیں یہ صرف معاشرے کا سوال جو ملا ہے اس معاشرے کو, اور یہ پوری دنیا میں ایک تماشا بن رہا ہے پاکستانی معاشرہ. اس کے یہ جو چیزیں ہیں, آپ جیسے آپ یہ دیکھیں, ہم نے کل پرسوں بات کی تھی نا کہ ان کو فوج کو جو ہے وہ پاکستان کو توڑنے کی بات کرنے والوں کو کچلنا چاہیے, اور یہ بیٹھ کے گپے مار رہے ہیں. اس کا دیکھیں نتیجہ کیا نکل رہا ہے کہ ایک ایئر کموڈور تھا, میں نے سنا ہے کسی نے بتایا پنڈی میں, اس کے ساتھ پولیس والوں کی منہ ماری ہو گئی, سینی کے ساتھ تھا, کوئی رسپیکٹ نہیں ہے, کوئی عزت نہیں ہے. ایئر کموڈور بریگیڈیئر کے برابر ہوتا ہے, یعنی کہ ان کا یہ لیول آ گیا کہ کوئی جتنا چاہے ذلیل کر سکتا ہے, جو جہاں چاہے پولیس والا ہے, عام آدمی ہے, دے آر آل مینٹلی ڈس آرڈرڈ, مینٹلی فرسٹریٹڈ, اسپرچولی ڈسٹرائڈ, یعنی دے ہیو نو ٹالرنس, نو بڈی ہیز ٹالرنس وتھ دا سینس. انسینسیبل ہے, انسینسیبل ہے, اور ٹالرنٹ نہیں ہے. ہر بندہ ایسا ہوتا ہے. ایک بات بول کرتا ہوں آپ کو, ہاں جیسے کہ سب دکھ کی باتیں ہیں, اس لیے ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ لوگ جانے کہ ہمیں کتنی تکلیف ہوتی ہے اس معاشرے کی گراوٹ کے اوپر. اب آپ نے ایک چیز نوٹ کی ہوگی, یہاں یہ جہالت کی بات سے میں جوڑ رہا ہوں اس کو, جو لوگ یورپ آتے ہیں پنڈوں سے اٹھ کے, گاؤں سے اٹھ کے, شہروں میں تو پتہ نہیں ہے لیکن پنڈوں اور گاؤں سے اٹھ کے, زیادہ واقعہ تو نہیں لوگوں سال سے, وہ آ کے یہاں 20-25 سال گزارتے ہیں, بچے پیدا کرتے ہیں. ان کی اگر کوئی لڑکے ہوتے ہیں تو ٹھیک ہے, بیٹیاں ہوتی ہیں تو ان کی جو جہالت کی رگ ہے وہ بھڑک بھڑک جاتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہماری اب ہماری بیٹیوں پہ چڑھ جائیں گے لوگ, تو وہ تم نے تعداد پیدا کی ہے تو ڈیفینیٹلی قدرت کا نظام ہے, مگر یہ اپنی جہالت کے باعث, جیسے میں نے بھی ایک خبر دیکھی کہ وہ کوئی گجرات کے علاقے, کنجا کے علاقے سے بندہ اٹلی میں رہتا تھا, 28-30 سال سے رہتا تھا, اس کی بیٹی آتا تھا 22-23 سال کی, 24 سال کی لڑکی تھی, وہ کہ شادی کرنا چاہتے اپنی مرضی سے, اور یہ جو ہے باپ نہیں چاہتا تھا, تو واپس چلا گیا پاکستان, بیٹی کو بہانے سے پاکستان بلایا, اور پاکستان بلا کے اس کو قتل کر دیا, باپ چچا اور بھائی نے مل کے. اب انتہا دیکھیں, اپنی اولاد کو قتل کر دیا, بالی کا سگریٹ نہیں آتا, جاتے پاکستان بلا کے قتل کیا, اس کو ایکسیڈنٹ کیا, وہ دیا جو شادی کیوں کرنا چاہتی ہے اپنی مرضی کی. یہ لوگ برس آ برس یہاں رہتے ہیں, مگر ان کی مینٹلٹی جہالت کے باعث وہی کی ہو رہی ہے. میں نے بہت لوگوں کو دیکھا یہاں پہ, جو جن کی بچیوں کے, لوگ ہیں جن کی بچیوں کے, انہوں نے اپنے بچیوں کے تکیے کے نیچے سے پورنو گرافی کی ویڈیو اندر جو چیزیں جو ہیں کتابیں نکالی, تو ان کو خطرہ ہوا, اپنے بچوں کو بھیج دیا پاکستان. اس ایک آدمی ہے جس نے گیا عورت سے شادی کی, جرمن عورت سے شادی کی, چار بیٹیاں پیدا ہوئی, ان چار بیٹیوں کو بہانے سے پاکستان لے گیا, انہوں نے چھوڑایا. اب اس کا مقدمہ چل رہا ہے, اس عورت نے مقدمہ کیا جرمن نے, وہ تو نہیں لانے دے رہے کو, مگر جب وہ خود آتے ہیں تو سب سے پہلے یہاں پہ انلمیٹڈ سیکس کرتے ہیں, انلمیٹڈ, جب جوان ہوتے ہیں اور شرابیں پیتے ہیں, یاشی کرتے ہیں, اور جب یہ شادیوں والے ان کے بچے پیدا ہوتے ہیں تو ان کی بیٹیاں بڑی ہوتی ہیں, ان کو یاد آتا ہے کہ ہم نے کیا کیا تھا, کیسے کیسے تانیاں اٹھائی تھی عورتوں کی, ان کو یاد ہے, ان کو خیال ہوتا ہے ہماری بیٹیوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے, ان کو پاکستان بھیج دیتے ہیں. بالکل ایسے ہی جہالت ہے, بالکل ایسے ہی جہالت ختم نہیں ہوتی, اپنے گھروں کی دیواریں اونچی کرتے ہیں. جب تم کر رہے تھے حرام زدگی, جب تم عورتوں میں چل رہے تھے, وہ بھی کسی کی بیٹیاں تھیں, مائیں تھیں, مطلب جو بھی ان میں بہنیں تھیں, واٹ ایور, اس وقت تو تم لوگوں کو کوئی خیال نہیں آیا. یہاں تو جوان بیٹیوں کی ماں کے اوپر چڑھتے رہے ہیں اپنے کاغذوں کے لیے, تو مقصد میرا کیا نہیں گئی. آپ کو یقین نہیں آئے گا کہ جرمنی میں ایک بندہ مجھے ملا تو کہنے لگا جی یہ ہے وہ ہے, میں بڑی فن خان چیز ہوں, تو میں جو ہے یہ جرمن پاپا آ جاتا تھا, یہ کہنا ایسے دیکھیں گے تم کہتے ہیں جرمن کو پاپا ہوگے, تو اس کو پیپر نہیں دیا نا انہوں نے, تو اسے جا کے کیا کیا, ایک 82 ایئرس کی عورت کو جھوٹا اس کے ساتھ عشق کر کے اس نے شادی کی, اس نے
ये इनका करेक्टर है। एक बंदा जिसको मैं जानता हूँ लंदन में है, वो उसने एक वर्ड से शादी की है जिससे अभी उसको पेपर मिले हैं, और उसकी नियत ये है उसे बच्चा पैदा नहीं कर रहा, क्योंकि मुझे नहीं आ रही। मैं पहले दफा यूरोप आया तो मुझे पाकिस्तानी मिले और कहती है अपनी शादी है मेरे, बच्चा पैदा ना करेगा और इतना फंस जाएंगे, बहुत बुरी तरह से फंस जाएंगे, इसलिए बच्चा पैदा करें तो उसे सेट करें, सेट करें, ये करें, वो करें। ये इनकी पहली सोच है, पेपर हासिल करें, उसे पेपर हासिल करें। अब उसका इरादा ये है कि वो पाकिस्तान में जाके शादी करे, जिस तरह 99% पाकिस्तानियों ने किया। ये सवाल है, ये गिरे हुए किरदार की इंतहा है। इनको ये हर आदमी अपना इंफरादी सोचता है, पाकिस्तान में हर आदमी अपने इंफरादी अपना अपने खानदान के अंदर सोचता है। वो खानदान में भी बहुत पड़े पड़ गए, अपने पैसा है तो इज्जत है, नहीं है तो नहीं है। खानदानों में भी इतने पड़े हैं कि मैं हैरान होता हूँ कि इलेक्शन को टॉलरेट नहीं करते हैं। आम आदमी भी टॉलरेट नहीं कर रहा है। 20-20, 30-30 साल की शादियां हैं, 40-40 साल की शादियां और तलाकों की बातें हो रही हैं, तलाकों से अलग होने की बातें हो रही हैं, लाइक दैट। सही बात है। सवाल इस कदर शरायत कर गया हमारे माशरे में कि उसकी कोई शाख का समझ नहीं आती, इतनी शाखें हैं। बिल्कुल है, सही है। जिधर आप देखेंगे जो पत्थर उठाएंगे उसके नीचे अनगिनत खानदानी साजिशें, खानदानी मसाइल, इससे नफरत, जलसियां, मजबूरी साथ लेना पड़ता है। सही बात। ये चीज बर्बाद करेगी। जब घर में उस सच्ची तबाकुन हालत होगी तो जो औलाद होगी वो बेरार होगी, तो फ्रस्ट्रेटेड होकर सड़कों पर ही दंगे फसाद करेगी ना। बिल्कुल है, सही, बिल्कुल है, सही। ये हुआ है पाकिस्तान में। आज किसी इतनी हरकत पैदा की है, आप किसी जगह पे टट्टू आदमी खड़ा हो गए तो वहां 1 लाख का मुजस्मा मजमा खड़ा कर लेता है टट्टू आदमी। सही बात। इतना टाइम है लोगों के पास अपने, और हमने कभी यहाँ पे इतने बड़े जुलूस जलसे देखे इन मुल्कों में? कभी नहीं, टाइम ही नहीं, टाइम नहीं है, टाइम नहीं है इधर। और उनके पास इतना वक्त है कि कोई कराची नहीं चलती, कहाँ पहुंच रहे, कोई हरिपुर चल रहा है, कोई नहीं चल रहा है, इतना टाइम है लोगों के पास, क्योंकि उनके पास करने को कुछ नहीं है। बिल्कुल है, सही है। सवाल तमाश भी नहीं, तमाशा, फन, फ्रस्ट्रेशन निकालने की, औरतें तारने की, उनको चूड़ियां काटने की, उनके साथ नाच गाना करने की, रातें रंगीन करने की, ये जुलूस होंगे उसमें चले जाएंगे, कुछ है ही नहीं करने को। ये कौमें हैरान होती है कि ये इस कदर सारे लोग हैं। हाँ, अभी उसमें ये अभी अभी देखो आपके सोशल मीडिया के ऊपर जब आप जाओ तो आपको 3600 लड़कियों के डांस मिलेंगे, लड़कियों के डांस, और उस डांस के ऊपर, हर डांस के ऊपर करोड़ों लोग गुजरे होते हैं। यानी कि एक डांस नहीं, आप, मैंने पिछले कोई एक हफ्ते से बेशुमार लड़कियों को डांस करते देखा। मुख्तलिफ घराने की लड़कियां डांस कर रही हैं, मुख्तलिफ घराने की लड़कियां जो उनकी क्या कहते हैं वो सेक्सी डांस कर रही हैं, और यहाँ तक के कॉलेज स्कूल की जो है वीडियो बन रही है उसमें भी डांसेस हो रहे हैं। उसके बाद जनाब वाला क्या नाम है, मतलब है कि इतना वो सेक्सुअल जो है फ्रस्ट्रेशन है कि कोई हद नहीं है। एक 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 जगह पे लड़के जो है एक लड़की को पकड़ा हुआ है, मार पता उसको मार रहे हैं कि क्या कर रहे हैं, समझे ना, 4-5 लड़के हैं और वो लड़की बेहाल है उनके बीच में एक वो। इस तरीके से सोशल मीडिया के ऊपर बेशुमार ये सारी जहालियत हसन और ये सारी बातें ये इंडिया पाकिस्तान और जैसे उन मुल्कों में इन लोगों ने खुद रखी है, क्योंकि ये इन्हीं लोगों की सर बुल इनके ऊपर बैठ के तो हुकूमत करना चाहते हैं, समझाई ना। ये सारी जाहिलियत का रखने का मकसद और इनको लड़ाना आपस में और फिरका वाराजी फिरका बाजी करवाना, उसके बाद जातों की लड़ाना, उसमें उसमें फ्रस्ट्रेशन ले आने, उसके ये सब बातें जो है आपने की हैं अभी इस वक्त कि ये इतनी फ्रस्ट्रेशन है पाकिस्तानियों के अंदर, और इस तरह के बेशुमार मुल्क और भी हैं जो फ्रस्ट्रेशन ये जान के किया जाता है, ये इनको जान के उस लेवल पर लेके आते हैं, क्योंकि अगर ये इस तरह रहेंगे तो इनके ऊपर हुकूमत करना आसान होती है। आई समझ,
ابھی جتنے بھی آپ جلسے دیکھ لو، ابھی مولانا فضل الرحمان کا جلسہ ہے، اس پہ کروڑوں اربوں لوگ ہیں. کیا وہ سارے پڑھے لکھے ہیں؟ یہ عمران خان کے جو جلسے ہیں، کیا اس میں سارے پڑھے لکھے لوگ ہیں؟ کیا چودھریوں کے یا کسی دوسرے کے جلسے ہوتے ہیں، کیا پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں؟ آپ سوچو کہ کتنی وہاں پہ فرسٹریشن کی وجہ کیا ہے، وہاں پاکستان کے اندر کیا ہے، انڈیا کے اندر کیا ہے. ہر بندہ فرسٹریٹڈ ہے، کاروبار نہیں ہے، کام نہیں ہے، جان کے کاروبار نہیں رکھا، کام نہیں رکھا. ان کو غنڈہ گردی کرنے کے لیے، بدماشی کرنے کے لیے جو ہے ان کو رکھا جاتا ہے، ان کو پالا جاتا ہے کہ یہ بچے پیدا ہوں. اور اس کے بعد ایک جگہ لکھا ہوا تھا، آیا ہوا میں نے دیکھا، ایک جگہ ایک لڑکی بول رہی ہے کہ مطلب بندہ بول رہا ہے کہ یہ بڈیرے جو ہیں کہتے ہیں کہ تمہاری پہلی بیٹی جو بھی بیٹی جوان ہو وہ پہلے ہمارے گھر بھیجو، پہلے ہم اس کے ساتھ سوئیں گے، اس کے بعد جو ہے وہ آگے شادی کرے گی. تو حسن بات یہ ہے، واقعی آپ کی باتیں صحیح ہیں. یہ اس ملک کے اندر جو بربادی ہے، یہ اس وقت جو فرسٹریشن ہے یا جاہلیت ہے، آج اسی کی وجہ سے وہ لوگ جو ہے اگر عمران خان کے جلسوں میں جاتے ہیں، وہ ڈانس ہو دیکھ، میں نے دیکھا ہے کہ ایک لڑکی لڑکی ڈانس کر رہی ہے، ٹھیک ہے، اور ایک لڑکا اس کے ساتھ ڈانس کر رہا ہے، ٹھیک ہے. اب وہاں پہ جو ہے عمران خان کے جو جلسے ہیں اس کے اندر جو نا بے مطلب ہے کہ ٹھیک ٹھاک ڈانس ہو رہے ہیں، لڑکیوں کے لڑکے کے ڈانس ہو رہے ہیں. یہ وہ اب یہی نئی نئی تبدیلی آنے والی ہے. اے اب یہ سب مجھے بتاؤ، آپ تو خیر بہت بڑے جرنلسٹ بھی رائے رہو اور آپ کی سوچ بھی جرنلسٹ والی ہے. آپ مجھے یہ بتاؤ کہ ایک طرف عمران خان جیسے لوگ جو ہے اس کی پارٹی ولگر اور ولگروں کی جو اور بدماشوں کی وہ پارٹی ہے، سمجھے نا، سارے غنڈے بدماش اس کے اندر ہیں، ایک طرف وہ ہے، ایک طرف جو ہے وہ فضل الرحمان ہے، وہ اس کیا نام ہے، اس کا نام کیا یار، ہاں فضل الرحمان جو ہے اس کے اندر سارے ٹوپیاں پہن کے بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. ایک طرف جو ہے وہ سراج الحق جو ہے اس کی علیحدہ جو ہے پارٹی ہے، اس کے علاوہ یا تین کیا نام ہے دوسروں کی پارٹی. ہر پارٹی میں کروڑوں لوگ ہیں اور یہ سب فرسٹریٹڈ ہے، سب کے سب فرسٹریٹڈ لوگ ہیں اس کے اندر. صرف یہ ہے کہ وہ ٹوپیاں جو پہنی ہیں وہ مجبوری پہن کے ٹوپیاں پہنی ہیں، وہ جب جو ہے اب وہاں پہ جا کے گناہ صاف کر رہے ہوتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ ہمارے گناہ صاف ہو رہے ہیں. ایک چور ڈاکو ڈکیٹ علماء جو ہے اس کے آگے سامنے بیٹھ کے تو وہ سمجھتے ہیں کہ یار یہاں پہ جو چار تلاوتیں سن لو، چار نعتیں سن لو تو چلو ٹھیک ہے جی، جو گناہ پاک ہو گئے. اب جو ہے دوسری طرف کچھ اور، اب اس ملک کے اندر جس کے اندر 8 8 10 10 پولیٹیکل پارٹیاں آپس میں گتھم گتھا ہیں، وہاں پہ سب کے سب جہالیت کے لوگ ہیں، جاہل لوگ ہیں. کتنے پڑھے لکھے ہوں گے آپ کے سمجھو، 22 کروڑ لوگوں میں کتنے پڑھائی لکھے کتنے ہوں گے، امیجن کرو. کیا 1 لاکھ، 2 لاکھ، 3 لاکھ، 10 لاکھ، 20 لاکھ، اس کے بعد تو سارے جاہل ہیں نا. تو وہ کیا کرے جب کاروبار نہیں ہے، کوئی کام نہیں ہے، کوئی چیز نہیں ہے. لڑکیاں دیکھتے ہیں تو جب عورتیں دیکھتے ہیں تو وہ انسان ہے، تو ظاہری بات ہے پھر وہ فرسٹریشن ہوتی ہے. اب جب وہ شادی نہیں ہوتی، جب آپ کے پاس جہیز نہیں ہے، جہیز دینے کو نہیں ہے، لڑکیوں کے پاس جہیز دینے کو نہیں ہے، لڑکوں کے پاس جہیز دینے کو نہیں ہے، تو کیا ہوتا ہے، وہ کیا نام ہے فرینڈیں بناتے ہیں، فرینڈ بنا کے پھر وہ ریپ کرتے ہیں، پھر ایک لڑکا رہتا ہے اس کے ساتھ چار دوست اور آ جاتے ہیں. اب وہ لڑکی ایک اعتماد کرتی ہے کسی کے اوپر، اس کے پاس وہ چار چار پانچ پانچ لڑکے آ جاتے ہیں، وہ ریپ ہو جاتی ہے، اس کے بعد اس کو مار دیتے ہیں. اس بچیاں جو ہے 10 سال کی بچی ہے، اب 10 سال کی بچی اور 9 سال کی بچیاں جو ہے ان کو کھڑے کھڑے ریپ کر دیتے ہیں، اور کوئی پوچھنے والا نہیں. سب سے بڑا قانون جو ہے پاکستان کا وہ اس غلاست میں بھرا ہوا ہے. قانون جو ہے وہاں پاکستان کا وہ قانون جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، وزیر دفاع ہوتا ہے اور ایک وزیر خارجہ ہوتا ہے، وہ وزیر خارجہ کے نیچے ہے میرا خیال ہے جو ہے، تو وزیر قانون، ہاں ایسے ایک بندے کے نیچے آئے جو کہ جو ہے یہاں کھڑے کھڑے ان بندوں کو جو ہے گولی سے اڑا دے جو زنا کرے جو پکڑے. پر وہ زنا کیسے روکو گے آپ، یہ کیسے روکو گے؟ بہت کم شادی کی ذمہ داری اٹھانا چاہتے ہیں، تو اسی کیا کہتے ہیں لڑکیوں کو محبت کے نام پہ پہلے پھنساتے ہیں. اس کے بعد
ختم ہو جاتی ہے، بات ختم ہو جاتی ہے، لفظ نہیں ہے، واقعی لفظ نہیں. میں آپ کی بات کاٹتا ہوں، پھر آپ بات اسی سے جاری کرنا. بات یہ ہے کہ یہ اس لیے جاہل ہیں، یہاں پاکستان کے لوگ آ کے اس لیے جاہل ہیں کیونکہ یہاں آ کے یہ اپنی کمیونٹی میں رہتے ہیں، یہ اپنی کمیونٹی سے باہر نہیں نکلتے. یہاں پہ جو بھی پاکستانی آئے گا وہ آ کے اپنی کمیونٹی کو ڈھونڈتا ہے، جہاں پہ تیری ماں دی، تیری بہن دی، اور اس گالیاں شالیاں نکالنے کی، اس کے بعد پھر وہ پاکستانی سیاست کرنا اور پاکستان کا گند گلوچ گلوچنا، پاکستان کی خلاصت جو ہے، جب تک ان کو پاکستانی خلاصت نہ ملے، جب تک اس کے اندر یہ ڈبکیاں نہ مار لے، تب تک ان کو چین نہیں آتا. جب تک یہ پنجابی نہ بول لیں، جب تک یہ پشتو نہ بول لیں، جب تک یہ کوئی اور زبان اپنی جو ہے پاکستانی نہ بول لیں، ان کو تو یہ ان کی یہ یہاں پہ صرف روٹی کمانے آتے ہیں، یہاں پہ نیشنلٹیاں لیتے ہیں، یہاں پہ یہ آ کے اپنا کیا نام ہے شہریتیں لیتے ہیں، صرف اس لیے کہ ہم روٹی کما کے اپنے واپس جا کے کوٹھیاں بنائیں گے تو اپنے بچوں کو واپس لے جائیں گے، اور لیکن جب بچے یہاں پیدا ہوتے ہیں تو وہ وہاں پہ جا کے سیٹ نہیں ہوتے. لیکن ان کی کمیونٹی ہے پرابلم، یہ ہے کہ اپنی کمیونٹی، یہ انہوں نے کیا سے ان کے گھروں میں کیا کون سے ٹی وی لگے، چینل سارے پاکستانی لگے ہوتے ہیں. انہوں نے کبھی فرانس میں لوگ رہتے ہیں، کبھی فرینچ چینل دیکھے ہیں، جو امریکہ میں رہتے ہیں امریکن چینل دیکھتے ہیں، کیا جو یورپ میں رہتے ہیں یا لنڈن میں رہتے ہیں وہ انگلینڈ کے چینل دیکھتے ہیں؟ یہ تو اپنے چینل دیکھتے ہیں. اب ان کی ماں بہن بیٹیاں بیویاں بچیاں سب لوگ جو ہیں وہ، پھر ان کے خاندان، ان کے سب لوگ ایک ہی ماحول، وہ جو پاکستان والا ماحول ہے وہ اسی ماحول، اس کو ماحول کو یہاں لے آئے ہیں. اب یہ جب تک یہ ایک دوسرے کی شکل نہ دیکھ لیں، ایک دوسرے کی شکل دیکھ کے بدکاری نہ کر لیں، ایک دوسرے کو دیکھ کے جب تک کسی گروپ بازی کر کے دوسروں کے ساتھ بدی نہ کر لیں، ان کو چین نہیں آتا. ان کے پیٹ میں درد ہوتا رہتا ہے کہ جب تک اسی پنجابی نہ بول لیے، کسی کے خلاف بات نہ کر لے، تب تک ان کے پیٹ میں درد ہوتا رہتا ہے. تو انہوں نے سیکھنا کیا ہے؟ سیکھتے کچھ نہیں ہے. یہاں کے یہ جتنے بھی پاکستانی یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، یورپ، امریکہ، کینیڈا، آسٹریلیا اور دنیا کے کسی کونے میں، یہ سیکھتے کچھ نہیں ہے، یہ دیکھتے کچھ نہیں ہے. وہ یہاں کے مال میں رہتے ہیں، وہاں پہ صرف ایک ہی ان کی ایک ہی لائن ہوتی ہے، پیسہ کماؤ، پیسہ کماؤ، پیسہ کماؤ، دن رات پیسہ کماؤ، سونے کی چینیں پہنو، گھڑیاں پہنو، اچھا کماؤ، پھر اپنے پنڈ چلے جاؤ اور وہاں میں چوڑا تے بازار سوڑے سمجھے نا، وہاں پہ جا کے پھر یہ چوڑے ہو کے چلتے ہیں. او جی یہ جی کتوں آیا جی، او جی فرانس تو آیا، اے کتوں آیا جی لنڈن تو آیا. پھر وہ سارے جو 6 مہینے گزرتے ہیں، جو 2 مہینے گزرتے ہیں، پیسہ ختم ہوتا ہے، پھر دوڑتے ہیں. اور یہاں آ کے ان کا پیسہ یہاں سے کما کے، یہاں سے کر کے اور اپنی کمیونٹی میں رہ کے سارے گد گلوچ کے، اور پھر انہی کو گالیاں دیتے ہیں. جس
جس تھالی میں کھاتے ہیں اسی گالک اسی تھالی میں چھید کرتے ہیں. 99% پاکستانی جس تھالی میں کھاتے ہیں اسی تھالی میں چھید کرتے ہیں. یہ یورپ آ کے انہوں نے کوٹھیاں بنگلے گاڑیاں اور پتہ نہیں کیا کچھ بنایا اور انہی کو گالیاں دیتے ہیں انہی کے پاس. اور جب ان کے جب یہ گوروں کے سامنے پتہ آپ کو یہ گوروں کے سامنے جب جاتے ہیں تو یہ ہاتھ باندھ کر کے سر نیچے کر کے کھڑے ہو جاتے ہیں. جی سائیں جس طرح اپنے ملک میں ہوتا ہے نا سائیں, جی سائیں جی سائیں, یہاں پہ گوروں کے سامنے جی سائیں کرتے ہیں. اور جب اپنے ماحول میں چلے جاتے ہیں تو پھر کہتا میں سب تو بڑا ہوا, وہ کہتا جی میں سب تو بڑا ہوا, وہ کہتا میری میرے تین ریسٹورانٹ ہیں, وہ کہتا میری چار کوٹھی ہے, تو کی بنایا یار میں اے بنایا. تو یہ اپنی اس گندی سیاست کو جو کہ پاکستان میں ہے اسی سیاست کو یہاں لے کے آئے ہیں. اور یہ یہ وہ کہتے ہیں نا جو جڑا لاہور پیڑا وہ کتنے بھی پیڑا, سمجھے نا, یہ پاکستان میں پیڑے ہیں, یہ یہاں بھی پیڑے ہیں, یہ یہاں بھی گندے ہیں. ہاں ہاں, تو یہ جو ہے یہ آپ جن کی بات کر رہے ہو کہ یہ لوگ کچھ نہیں سیکھتے, دے ڈونٹ لرن اینی تھنگ, دے ڈونٹ وانٹ ٹو لرن اینی تھنگ, دے ڈونٹ وانٹ اٹ بیکاز دے آر آلریڈی جاہل. ان کا جو وہ ہے کیا کہتے ہیں, ان کی جو جڑے ہیں وہ وہاں پہ ہیں جہاں پہ جاہلیت شروع ہوئی ہے. اب یہ جو ہے یہ ایک بھٹو نے ایک گندا کام کر دیا تھا, جو بندہ اٹھا کے سعودی عربیہ بھیج دیا, دبئی بھیج دیا, سب جائی نا اٹھا کے بھیج دیا انہوں نے. اب پڑھی لکھی قوم ہوتی تو وہ سعودیہ جاتی ہے اور ابھی کیا نام ہے دبئی جاتی تو اپنے آپ کو پاکستانی کھلاتے, اچھا کام کرتے, اچھی کرتے. انہوں نے بھی تو بہت گند کیا ان کے ساتھ, بڑے بڑے ہاتھ کیے ہیں سعودیوں کے ساتھ, وہی کام آ کے یہاں پہ یورپین کے ساتھ کیا. آج یورپ کے اندر پاکستانیوں کی پابندی کیوں ہے, آج کیوں ان پاکستانیوں کو اچھی نظر نہیں دیکھتے, کیونکہ انہوں نے آ کے یہاں کے ٹیکسز جو ہے ان کے اوپر غداری کی, یہاں کے سسٹم کو خراب کیا, یہاں کے سسٹم کو برباد کرنے کی کوشش کی. وہی گندی سوچ کے ساتھ ان ملکوں کے لوگوں کے ساتھ گندا کنیکشن ہوا. اور جب انہوں نے تراوڑے کھینچی تو پھر یہ واپس اپنی کھڈ میں چلے جاتے ہیں, وہاں جا کے پھر ان کی برائیاں کرتے ہیں. سو یعنی کہ وہ اپنا ماحول جو ان کا اپنا ماحول ہے. اوے تو کدھر گیا سا اوے, اچھا تو اور تو ہاں, تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہم ان کو برا نہیں کہتے, میں ان کو برا نہیں کہتا, لیکن انہوں نے برا بن کے دکھایا ہے. میں پاکستانیوں کو برا نہیں کہتا, کیا کہ ضرورت ہے مجھے برا پاکستانی کو برا کہنا, ہم بھی پاکستانی ہیں, ان کو برا نہیں کہتے, ہم پاکستانی پانی ہر قسم کا آدمی ہے. لیکن میں کہتا ہوں کہ پاکستانی جب کسی ملک میں جاتا ہے وہ اس کا امبیسیڈر ہوتا ہے. پاکستان کا یہ بات نہیں کہ امبیسی کے اندر امبیسیڈر ہو, ہر پاکستانی امبیسیڈر ہے جب وہ کسی ملک میں جاتا ہے. اس کا کام ہے کہ وہ اپنی اچھی مثال پیدا کرے, اچھی مثال دے اس ملک کے اندر کہ لوگ کہے واہ یہ پاکستانی ہے, کیا مثال پیدا کی ہے, سمجھے نا, کیا لوگ ہیں یہ, سمجھے نا. بنسبت اس کے کہ گندی سیاست گوروں کے ساتھ بھی اور گندی سیاست اپنے لوگوں کے ساتھ دے. تو پھر جاہلیت کی جہاں تک بات کر رہے ہو تو جاہلیت تو پھر ہے نا حسن, اب جاہلیت کی وجہ سے تو یہ لوگ پولیٹیشین ان سے اپنے ووٹ ڈلواتے ہیں اور ووٹیں اور جیتے ہیں اور ان کے اوپر جو ہے براجمان ہو جاتے ہیں. جو ان کی سوچ جہلیت کی ہے, تو اس وجہ سے یہ
آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ لوگ اسی اپنی کمیونٹی میں رہتے ہیں اور اسی زیادہ کرپشن کرتے ہیں اور سوسائٹیاں بنا کے تو اپنے آپ کو دیوالیہ شو کرتے ہیں، کمپنیوں کے ٹیلی فون پہ پاکستان گھنٹوں گھنٹوں باتیں کرتے ہیں ٹیلی فون پہ ڈائریکٹ لائنوں پہ، اور بعد میں اور بڑے کو ساجے اٹھاتے ہیں اور بعد میں کمپنیاں دیوالیہ کر کے ہر چیز سے مکتی ہو جاتے ہیں، وہ پیسہ کما لیا ہوتا ہے. اور یہ کیا ہوتا ہے کہ گھروں میں کیونکہ پاکستانی عورتیں ہوتی ہیں ان کی، اور پاکستانی کمیونٹی میں اٹھا بیٹھنا ہوتا ہے، اس نے کتنے کڑے پہنے ہیں، اس نے کتنا زیور پہنا ہے، وہ بھی بیوی کو لے ہوئے تو تم میں نے لے کے دے. اس چکر کے بیچ میں کیونکہ ان کی چیز پاکستان میں بھی ہوتی تھی، یہاں بھی ختم نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے یہ جو ہے ان کی جو ہے بد آبادیاں جاری رہتی ہیں. پر گوری عورت کو یہ دنیا میں لوگوں کو پتا ہوگا، گوری عورت لڑکی دیکھ لو جو حسین سے حسین ہوتی ہے، نہ اسے لپسٹک لگائی ہوتی ہے، نہ اسے کچھ کانوں میں پہنا ہوتا ہے، نہ اس نے کوئی ناک میں پہنا ہوتا ہے، نہ اس کے کوئی ہاتھوں میں کوئی چیز ہوتی ہے. یہ ہے گوری عورت کی میٹر آف فیکٹ پریکٹیکل ہے کہ یہی پھر پڑھ لکھ کے آگے جا کے معاشرے کو سنبھالتی ہیں. یہ لوگوں کو پتا ہونا چاہیے کہ یورپ کے کم سے کم 80% ادارے جو ہیں ان کے اندر ایڈمنسٹریشن بوسز چاہے مرد ہوں، لیکن ایڈمنسٹریشن اور جو ڈیلنگ ہے وہ عورتیں کرتی ہیں. معاشرہ کتنا چاہ رہا ہے، سموتھ چاہ رہا ہے، مگر ہمیں تو سے ان کے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں. یہاں پہ بیوٹی پارلر زیادہ نہیں چلتے، ہمارے ملک میں بیوٹی پارلر سب زیادہ چلتے ہیں، یہاں بیوٹی پارلر چلتے ہیں. ایک لڑکی کی شادی ہوئی ہے، وہ یہاں یورپ پہ رہتی تھی مگر اسے جا کے پاکستان میں شادی کی ہے، لاکھوں روپیہ میک اپ پہ اور دوسری چیزوں پہ ضائع کیا، اپنے کپڑوں پہ ضائع کیا، حالانکہ کوئی کسی سے شادی ہوئی وہ بھی یورپ میں لڑکا رہتا ہے. یہاں وہ شادی کر دو، ایک انگوٹھی ایک سے بناؤ، ایک سے انگوٹھی بناؤ اور خرچے بھی نہ ہوں، اور جو ہے آپ آرام سے زندگی آگے بڑھاؤ، یہ طریقہ کار ہوتا ہے. لیکن نہیں، رہتی یہاں ہے جی، اور اس کے بعد سوچ ان کی یہ ہے کہ میں نے شودہ بازی کرنی ہے، میں نے شو بازی کرنی ہے، میں نے جو ہے 2 لاکھ کا جوڑا پہننا ہے، میں نے 8 لاکھ کے 20 لاکھ کے زیورات پہننے ہیں، میں نے لبے پھندے ہو، جب تک نہیں ہوگا تو شادی کا پتہ نہیں ہوگا، جب تک ٹول کے مکہ نہیں ہوگا. رہتے یہاں ہے لیکن اس سوچ کیا کہ جو لاکھوں روپیہ خرچ کر کے اور ایک شادی کے اوپر وہاں پہ بیکار میں جایا کرتے ہیں، لوگوں کو کھانے کھلائے، یہ کرے وہ کرے، تو ان کی سوچ جو ہے وہ وہاں سے نکلتی نہیں ہے. یہ لوگ کے جسم نکل آتے ہیں مگر ان کی روحیں وہیں رہ جاتی ہیں، اور اس لیے ان لوگوں کو جو ہے یہ چیز یہ لوگ سدھرتے نہیں ہیں. اب جیسے بات میں ابھی میں نے ذکر کیا کہ باہر کے ملک میں رہنے والے لوگ پاکستانی جو ہے وہ ہمارے پاکستان میں رہنے والوں سے زیادہ جاہلیت کا شکار ہے. اور مگر جو پہ ہاں جو آپ نے بات کی تھی نا کہ یہاں پہ کیونکہ ان لوگوں کو یہاں پہ دو ٹکے کا کوئی نہیں پوچھتا، کوئی صدر لوگوں کو نہیں پوچھتا، تو وہی لوگوں کو نہیں پوچھتا، ان لوگوں کیا پوچھے گا. تو ان لوگوں کو عادت پڑی ہوتی ہے، اے چودھری صاحب نے، اے ملک صاحب آ گئے، اے جی این این سلام کو 10 بندے چھک چھک کے مل رہے ہیں. اب ان کے جھوٹوں میں وہ جو ہے وہ سورہ چھپتا رہتا ہے، یا ساری کوئی عزت نہیں کر رہے، کی کر رہے، پھر ادھر سے لوٹ مار کرتے ہیں، اور پھر ہر 4-6 مہینے کے بعد پاکستان کا دورہ کرتے ہیں، پھر وہاں پہ مشہور ہوتا ہے جی چودھری صاحب فرانس سے آ گئے ہیں یا جرمنی سے آ گئے ہیں، اور جی لوگ آ رہے ہیں ملنے چک رہے ہیں، دعوتیں ہو رہی ہیں، عزت مل رہی ہے. پر اس عزت کے جھوٹی عزت کے بھوک میں جو ان کے یہاں پہ باہر کے ملک میں رہنے کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں، پتا یہاں پہ ٹٹیاں صاف کر رہا ہے آدمی، لیکن وہاں پہ جناب چوڑے ہو کے شیروانیاں پہن کے پھرتے ہیں، اس کے بعد عزتیں کہتے ہیں، پھر واپس آ جاتے ہیں، اس کے بعد پھر یہاں پہ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اس کو بچہ مطلب سے استعمال کرو وہ کرتے ہیں، اپنا رگڑے کھاتے ہیں جی، بے عزت ہوتے ہیں، بے عزت بےزتی زندگیاں گزارتے ہیں، اس کے بعد وہ جب ان کا بھیڑا بھر جاتا ہے پھر پاکستان چلے جاتے ہیں جا کے چھٹی عزت کرتے ہیں. یہ ان لوگوں کے اندر سے، اس لیے وہ لوگ یہاں کے کلچر کے ساتھ اپنے آپ کو نہیں کر سکتے، اپنا وہ نہیں کرتے. دوسری بات یہ ہے شادیوں کے حوالے سے، جو ان لوگوں نے مجھے ابھی بات آپ کی باتوں سے وہ بات یاد آتی ہے، ان لوگوں نے جو کیا ہے جس کو ہم نے ہمیشہ کنڈیم کیا ہے، جو آپ کہتے ہیں یہ ہر بندہ پاکستان کا امبیسڈر ہوتا ہے، تو ٹھیک ہے، لیکن یہ ہر بندہ پاکستان کے لیے گالی زدہ کتا بنا یہاں پر آ کے، اس نے کتوں والی حرکتیں کی ہے جس سے گالی پڑی. آج یہ کوئی ایک دو دن کی بات، 2-4 دن کا قصہ نہیں ہے، یہ دہائیوں کے قصے ہیں. یہاں پہ وہ لوگوں کی اب دادے بن چکے ہیں جن لوگوں نے یہاں پہ آ کے جو ہے یہ غلط مثالیں قائم کی، یہاں پہ آ کے گوریوں سے شادیوں کی، اور اس کے بعد پیپر لے کے دھوکے دیے ان کو، ان کو چھوڑا اور جا کے تو پیر دادر خان سے چکوال سے تو پتوں کی سے جا کے عورتیں اٹھا کر لے آئے. کیا ان لوگوں کے دلوں پہ لگے ہوئے زخم، ان کے ایڈمنسٹریشن کے دلوں پہ لگے ہوئے زخم کیا وہ بھر سکتے ہیں کہ ان کی عورتوں کو انہوں نے استعمال کیا، اور اب انہوں نے کیا کیا ہے کہ اب میرج تک کو ان لوگوں نے جو شادی
होती है नाइट मैरिज तक को, शादी का एक सबसे आसान तरीका होता था कि शादी करके लड़का या लड़की को ले आता था, अपनी बीवी को या शौहर को ले आता था, लेकिन इन लोगों की वजह से इन लोगों ने मैरिज तक के लॉ को चेंज कर दिया है। अब कोई शादी भी करेगा, फॉर एग्जाम्पल पहले जो लड़की आ जाती थी या शादी कर लो तो उसके बाद वो सेटल हो जाती थी, या लड़का आ गया शादी कर लो या कर लिए सेटल हो, ये फ्रांस में लाखों लोगों ने सर किया, पाकिस्तानियों ने, तुर्कियों ने, तो अल्जेरियन ने, तो यह सब किया, लेकिन इन्होंने मतलब लॉ चेंज हो गया, वो लड़की या लड़का जिसे शादी होती है वो वापस पाकिस्तान जाएगा और यहाँ पे वो लड़की या लड़का जो है जो शादी की होगी यहाँ पे जो नेशनल होगा वो यहाँ पे जो है केस करेगा, साबित करेगा कि टैक्स देता है, घर उसके पास है, वगैरह वगैरह वगैरह, तो उसके बाद वो केस भी 4-5-6 साल चलता है, यानी कि फटाफट वीजा मिल जाता है 4-5 साल। एक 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 बंदा यहाँ पे था पाकिस्तानी है, तो वो जो है टैक्स भी पे करा, सब कुछ करा, उसने शादी की पाकिस्तान में जाके, अब सोचे, और वो टैक्स पेयर है, वो जगह भी है, सब कुछ है, लेकिन उसकी बीवी को 7 साल के बाद वीजा मिला, उसके 3 बच्चे हो गए, पाकिस्तान जाता रहा, बच्चे पैदा करता रहा, वो भी बच्चों की बुनियाद पे मिला, बीवी की बुनियाद पे नहीं मिला, यानी बीवी के लिए शायद ना देते, बच्चों की बुनियाद पे वीजा 7 साल लगे हैं। तो ये किसका कसूर है? ये तो चौड़े होके फिरते हैं, असली चौड़े थे बाजार सोड़े, इन लोगों की अगर करतूत देखे जाए, इन लोगों ने दो नाकाबले तलाफी और नाकाबले माफी नुकसान पहुंचाया है जो अपने पीछे आने वाले लोगों को या जो आना चाहते हैं इस मुल्क में, उन लोगों के रास्ते रोके हैं इन लोगों के बद किरदारियों ने, इसलिए मैं इन लोगों की इज्जत नहीं करता। मैं जब इन लोगों की शक्लें देखता हूँ तो मुझे ये पटियाल नजर आते हैं, मुझे ये सूअर नजर आते हैं जिन्होंने इस तरह के करतूत किए हुए हैं, ये बड़े चोरे चोरे होके फिर इनके मुंह से, इनके जिस्म से मुझे यकीन करें स्टिंक होता है, मुझे इनके अंदर से बदबू आती है, क्या कहते हैं शराब आती है, ये बड़े चिट्टे कपड़े पहन के फिरते रहे, मगर ये इतने बेगैरत हो चुके हैं, इतने बेगैरत इनके माथे पे शिकन तक नहीं है कि हमने यहाँ की औरत को यूज किया, मिस यूज किया, उसका सेक्स किया, एंजॉय किया, उसका पैसा एंजॉय किया और उसके बाद उसे पेपर हासिल किया, उसने बेगैरतों की तरह उसको छोड़ा विदाउट एनी वो, और छोड़ के और इस दौरान वो अपने पास जब से शादी करते कोई जायदाद नहीं बनाते, कोई पैसा अपने कवर में नहीं रखते, क्योंकि तलाक के बाद जो कुछ मर्द के पास होता है यहाँ के कानून मुताबिक वो औरत को मिल जाता है और ना ही ये बच्चा पैदा करते हैं। ये इतनी इतनी भयानक कौम है, ये इतने भयानक नीतों वाले हैं, और इससे बड़ा जो जो जुल्म है, जो तकलीफें बात है, इनके माथे पे शिकन तक नहीं आती। हमने किसी की जिंदगी बर्बाद की, किसी को हमने यूटिलाइज किया, तो ये और फिर इसलिए ये लोग नाकाबले माफी हैं हमारी नजर में, मेरी जमा टाकू की नजर में, हम लोग इनके साथ नफरत करते हैं क्योंकि ये लोग असूलों वाले नहीं है, डिसिप्लिन नहीं, जिनकी जिंदगी में डिसिप्लिन नहीं है, जिनकी जिंदगी में असूल नहीं है, जमीन नहीं है, उसको जमाल ठाकुर आवा सभी पसंद नहीं करते, जिनकी जिंदगी झूठों पर मबनी होती है, जिनकी जिंदगी जो है वो क्या कहते हैं लगभग बातों पे डिपेंड करती है, जिन्होंने अब पाकिस्तान से उठा के औरतों को यहाँ लाके अभी चौड़े होके बच्चे की गांडों पर लाके पड़नी चाहिए सालों की, तो ये जो ये लोग हैं ये किस तरह से इनके जमीन वारा करते हैं, जिन्होंने यहाँ पे आके बच्चे पैदा किए, तुम लोग अपने बच्चों के सामने किस तरह नजर मिला सकते हो कि हम किस किस कार के लोग थे, मगर इनको शर्म नहीं आती। इसलिए ये कौम गुनाहों में लिबड़ा हुआ बंदा, गुनाहों में शायद मैंने बार बार कहा है कि आसमान फट जाए, इतने गुनाह हैं एक आदमी के, उसको लीडर बना के इतने गुनाह हैं कि शायद आपको उसको खुद भी याद होगा कि वो कितनी औरतों पर चढ़ चुका है, कितनी औरतों के पेट में कम डाल चुका है, कितनी औरतों को पेट में बच्चे डाल चुके हैं जिन्होंने जिन्होंने वो करवाए हैं जो अबॉर्शन और कितनी औरतों के उन्होंने सेक्स किया है, वो बंदा और जिसका रूह जिसका असूल नहीं है, जिसकी सारी बातों में झूठ और फ्रॉड है और गंद है, लिबड़ा है गंद में, उसको लीडर बना के बैठे हैं, उसके लिए उसके उसके पीछे जा रहे हैं, उसको उसके ये नाफर की बात कर रहा हूं मैं, कोई इंसान कोई शरीफ आदमी कभी सोच सकता जमाने में शरीफ आदमी जब वोट देने जाते थे खफियानी यार ज्यादा शरीफ कौन है, कौन जो है सादा शरीफ आदमी है, क्यों मल्ले में शरीफ आदमी है उसको आप जाके होते, ठीक है आप अपनी अमानत तो एक इमाम मस्जिद के पास रखवा देते हैं, मैंने कहीं सुना था कि आप अपनी अमानत तो इलाके के शरीफ आदमी के पास रखवा देते हैं
सोना जेवर पैसे जो भी, क्योंकि खाएगा नहीं और वो वापस दे देगा, मगर आप अपना वोट जाके बदमाश को देते हैं। ये एक हैरत की बात है कि आप अपनी कीमती चीज जाके एक बंदे को देते हैं, अपने इलाके के सबसे शुरू आदमी देते हैं, क्योंकि आपको उस पर भरोसा है, मगर वोट देते हैं आप दुनिया के सबसे बड़े गुनाहगार और बदकार और हरामकार आदमी को आप वो वोट दे रहे हैं जो कि आपकी जिंदगी का मालिक बन गए। ये उस कौम को सेंस है? क्यों सेंस नहीं है? क्योंकि जहालत है, जहालत है, जहालत मार गई है। ये जो कहते हैं मैं आपको यादव का बता दो चौधरी साहब, आप फ्रांस में असली पे पल्लू है जी, वो फखर करता था कि वो पल्लू है। मुझे हैरत होती थी कि ये यूरोप में रहने वाले लोग अपने आप को पल्लू कह के कितने खुश हो रहे हैं। हम पशु का उत्तम चाय है, हम तो चाय है, असली तो पल्लू है जी, असली तो मतलब पल्लू लाल का पता कोई नहीं है, चार पल्लू बैठे हुए एक पढ़े लिखे बंदे फैला रख देते हैं। ये बातें ये लोग करते हैं, पल्लू पल्लू के साथ फिट जा रहे हैं, पढ़े लिखे लोगों से नजर की जान निकलती है, तो ये कौम कैसे बनेगी? ये तो तबाही की तरफ जा रही है। जब कहते हैं पाकिस्तान नहीं टूटेगा, जब कहते हैं पाकिस्तान की मार्शल में ये अनार्की नहीं आएगी, ये सिविल वॉर नहीं आएगी, तो मुझे हैरत होती है इस किस पब्लिक के साथ, इस माशरे के साथ, इस सिस्टम के साथ। हम बार बार बादशाह विवाद में कहते हैं बेशक कान बंद करके रखो, मगर तारीख बताएगी हमारी ये बातें दोहराएगी कि इस सोच के साथ, इस यूथ के साथ, इस चालक के साथ क्या कोई नया पाकिस्तान बना सकता है? क्या आप पाकिस्तान को कोई पैन दे सकते हैं? इम्पॉसिबल। क्या कोई जादुई छुड़ी है, छिछड़ी है कि आपको घुमाएंगे और पूरे पाकिस्तान की 22 करोड़ जाहिल आवाम की सोच बदल जाएगी, सब डिसेंट हो जाएंगे, सब पढ़े लिखे हो जाएंगे, सब सिस्टम सेट हो जाएगा? इम्पॉसिबल। वो भी जमहूरी अमल में, वो भी जो कष्ट मनहूस असेंबलियों के होते हैं जिसमें मनहूस लोग बैठे हुए हैं, दूसरे बद किरदार बैठे हैं, जहाँ पे दंगा फसाद और खराम जिंदगी में और नाअहल लोग बैठे हुए हैं और अभी आगे भी इलेक्शन में आने वाले हैं। कौन कहता है इसमें तब्दीली लाई जा सकती है? लेकिन लोग सुनने को तैयार नहीं, क्योंकि चालत बनी हुई है। फ्रस्ट्रेशन, औरतबाजी, शराब, जुना, ये उनको उनको जो है नजायज पैसा शरीफ आदमी पैदल जा रहा है, उसको सलाम नहीं किया, चाहे जितना मर्ज शरीफ आदमी हो, और जो डल्ला है, जो बड़ी गाड़ी से उतर रहा है, उसको ये जाके कदमों में मिल जाते हैं। ये तो सोच है इनकी, ये सोच है इनकी। वाकई आप तो आप कहा करते थे, मेरी पार्टी को पता चलता कि चेयरमैन साहब कहते हैं यार अपने प्रोफाइल का सेट रखो, इसमें औरतों से फोटो ना लगाया करो, ये है वो है, ये इराद है, यू है वो है। वो मुझे कल परसों से फोन किया, कहने लगा जी आपने देख लिया है हमारे चेयरमैन साहब क्या कहते थे, यदि ये जो है प्रोफाइल जो है बंद नहीं रखो अपना, प्रचलित आदमी का पेज है, और आप देखिए कि कौन जो है वो दुनिया के सबसे बड़े सामी, एक जरदारी और नवाज शरीफ तो पैसे के रेपर है ना, रेप किया उन्होंने कौमी फैलाने को, पैसे को रेप किया ना, और इमरान खान ने जना का बादशाह है वो, बेखल है, घोड़े भी इतनी जना नहीं करते होंगे जिस शख्स के जना है और नशा करने वाला, दूध पर चर्च करने वाला उस शख्स को ये लोग जो है ये लोग खुदा बना के बैठ गए। तो मकसद मकसद कहने गए उसे कहा जी, तो फिर ऐसे बंदे की मेरी कौन जा रही है हमारे जेल में, सुबह क्या समझ देते थे? मैंने कहा हाँ वो अब वो उनकी अपनी तरीका है कि इंतजाम कैसा होना चाहिए। बहरहाल लेकिन उसे कहा जी बात यह है कि आप ये भी देखिए कि किस कौम के लिए आप खड़े हो रहे हैं। उसने कहा कि क्या ये कौम इंकलाब के लिए तैयार है? आप समझते हैं कि आपका इंकलाब जो है इस जिमन में तैयार होगा, या लोग आपके इंकलाब के को लबैक कहेंगे? अगर वो एक सनाकार बदकार आदमी और लुटेरा आदमी, हर तरह से उसका किरदार मसक है, अगर उसको किरदार के हवेलों में देखा जाए तो वो काला नजर आएगा, उसकी गोरी चीटी शक्ल जो है उसके पीछे बहुत कालापन है। लेकिन उसे कहा जी ये वो कौम है, उसे बंदे ने कहा कि उसे कहा कि मेरी माँ जो है, उस बंदे ने मेरी कहा कि वो इमरान खान की बात करती, मैंने कहा भाई ये भैया की मेरे पता ही है। उसने कहा जी हमारी माँ को पता नहीं है उसका किरदार क्या है, उन्होंने कहती है बड़ी अच्छी बातें करता है, कई बंदा चंगा है, ये है जहालत, उनको पता ही नहीं उसका किरदार क्या है, उसकी मेरी मीठी बातों में आ रहे हैं। तो मतलब लगे एक बाई चांस की मिसाल सामने आई ना, तो वो किरदार के हवाले से बात हो रही है। तो उस बंदे ने कहा कि
آپ لوگوں کا انقلاب کو کون لبیک کہے گا؟ آپ سمجھتے یہ قوم کہے گی جو جس کا آئیڈیل ایک فانی بدکار نجائز اولاد پیدا کرنے والا کہتا ہے ہمارے معاشرے میں اگر کوئی کسی کی ناجائز اولاد ہو تو اس کو زندہ نہیں آنے تانے مار مار کے اس کی بیٹی جوان ہو گئی ہے, لفنٹریاں گٹی پی ہوئی ہے, ناجائز اولاد کوئی پوچھتا نہیں ہے, سب نے آنکھ سے بند کی ہوئی ہے, اس کی اتنی خرابی ہے آنکھ سے بند کی ہے, شراب زنا بدکاری لوگوں کی بیویاں چھڑا کے طلاقیں دلوا کے انتظام شادیاں کے اس کی کوئی خرابی نظر نہیں آ رہی کیونکہ قوم نے سیٹ مائنڈ کر لیا ہے جی اللہ نے معاف کرتا تھا اسی معاف کر دینے لائک دیٹ. تو اسے کہا آپ کا انقلاب آپ سمجھتے یہ قوم اس انقلاب کو لبیک کہے گی؟ انقلاب کے لیے اسے کہا کہ انقلاب کے لیے بدترین حالات چاہیے, بھوک ننگ اور افراتفری اور کیاس اور خطر چاہیے, جب ایتھوپیا بن جائے جب شام بن جائے تب انقلاب کے لیے قوم تیار ہوگی. ابھی تو لاکھوں کروڑوں روپے کا پٹرول ضائع کر کے لوگ جو ہیں ملک کے حصوں سے جاتے ہیں روک بفار فارغ ٹائم میں جا کے تو جلسوں میں شریک ہوتے ہیں. سکا یہ قوم جو پھٹی ہوئی ہے جو جاہلیت کے باوجود دو وقت روٹی پیٹ بھر کے کھاتی ہے چاہے جیسے بھی کھائے اور اتنا پیسہ ضائع کرتے اتنا ٹائم ضائع کرتے ہیں, کہتے ہیں آپ کیا بات کرتے ہیں کیونکہ کسی نے کہا نا کہ آپ انقلاب لے بھی آئے آ جائیں پاکستان یہ ہو جائے وہ ہو جائے, اس نے کہا آپ کی لیڈرشپ کیوں نہیں آتی ہے پاکستان؟ تو اس نے کہا کہ لیڈرشپ تب آئے گی جب یہ قوم انقلاب کے لیے تیار ہوگی. لیڈرشپ جو ایسی جا کے وہاں پہ ٹن ٹن کے بال ہونا نہیں چاہتی. تو یہ اس کا جواب تھا. تو مطلب قوم اس طرح کی ہو چکی ہے. تو میرا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ مجھے ہاں مجھے اسے کہا کہ ان کی گراوٹ اتنی زیادہ ہے اس قوم کی, میں زرینہ خان نے کہا کہ سگر میں نے ایک ڈانس کی ویڈیو لگائی تھی اپنے پوسٹ کی تھی آپ جا کے دیکھے اس کے اوپر, اس نے کہا وہ اوور نائٹ سینکڑوں لوگوں نے دیکھی, وہ بلکر ڈانس تھا. لڑکی جو ہے وہ سیکچوئل جو ایکٹس ہوتے ہیں یا پوزیشن ہوتی ہیں اس حساب سے لے کے ڈانس کر رہی تھی, تو میں نے اس کو ایسے لگائی ہے اس کے لیے ٹیسٹ کرنے کے لیے. تو اس نے کہا کہ جو ویڈیوز میں جن میں قوم کی بھلائی کی باتیں ہیں جس میں وہ ہے جس میں آپ اور چیئرمین صاحب باتیں کرتے ہیں بہت کمال کی اور یہ وہ جو ملک کو سوچ اور فکر کی باتیں ہیں وہ زیرو کی اسپیڈ سے آگے جاتی ہے, اور وہ یہ لگائی ہے وہی اس جگہ پہ لگائیے جہاں پہ آپ کی جو ہے ویڈیو زیرو کی اسپیڈ سے آگے, لوگ دیکھنا نہیں چاہتے ہیں سننا نہیں چاہتے ہیں کہ کوئی اچھی بات ہے صحیح بات ہے, اور جہاں پہ بلکہ چیز لگائی ہوئی اسی پیج کے اوپر سینکڑوں کے حساب سے وہ دوڑ رہی ہے وہ ویڈیو. تو آپ سے کہا کہ آپ کہاں پہنچے کر رہے ہیں. میں نے اس وقت سوچا کہ کتنی ویسٹ ہو رہی ہے, مطلب یہ انرجی ویسٹ کرنا ہے اس قوم کے اوپر, یہ لوگ انقلاب والی قوم ہی نہیں ہے لائک دیٹ نا. تو یہ ایک اور چیز, اور کیا کرتے تھے کسی نے ایک اور بندے نے مجھے دبئی سے کہا کہ جی بات یہ آپ سے ہم یہ بات کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستانی 99.9% لوگ دبئی میں لیبر مزدور چوڑا چمار کی جگہ پہ کام کر رہا ہے, اور 99% ہندو جو ہے وہ بڑی پوسٹوں کو کیپچر کر کے بیٹھا ہے. یہ صرف اسے کہا اس لیے کہ ہمارے لوگ نہ اسکلڈ ہیں نہ ہی وہ پڑھے لکھے ہیں, اور دے آر ٹوٹلی جاہل اور ان پڑھ لوگ ہیں جن کا کام یہ مزدوریاں کرتے ہیں. اور یہ وہ اسے کہا یہ بربادی اس وقت پہلے پاکستان نے کیپچر کیا ہوا تھا کچھ چند سال پہلے تک وہاں پہ پاکستان نظر آتے, اب سارے کے سارے ڈرائیور شوفر مزدور یہ وہ اس طبقے کے لوگ ہیں, گٹر صاف کرنے والے اور یہ وہ اس طرح کے لوگ ہیں پاکستانی. تو اسے کہا بس یہ افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے ملک کو جاہلیت نے کہاں سے کہاں پہنچا دیا ہے. تو مطلب کہنے کی ایک مجھے بات یاد آئی تھی, اور اس کے علاوہ ہاں آپ یہ سوچیں کہ صرف ایک گوڈاؤن سے 800 کتوں اور گدوں کی کھالیں ملی ہیں, ان کا گوشت کدھر گیا؟ کراچی میں صرف ایک گوڈاؤن سے, اب سوچے ان کا گوشت کدھر گیا؟ وہ گوشت پوری قوم کو کھلا دیا انہوں نے, ہوٹلوں ریسٹورینٹوں میں کیمے شیمے بنا کے کر کے لوگ کھا گئے. جب لوگ کھا جائیں گے تو پھر آپ بتائیں ان چیزوں پاس ہوگی تو ہوگا نا, بالکل ہوگا, دماغوں پہ بلڈ میں ان چیزوں کا اثر آئے گا, بالکل فرسٹریشن غصہ بدماشی کیا کہتے ہیں ایک خاص لفظ ہوتا ہے, وہ چیزیں تو گوشت کے اثر میں آتی ہے نا, بالکل آتی ہیں. گجرات میں کھلایا 25
کہتے ہیں جو ہے وہ کھال اتر میں پڑے گئے تھے, ابھی ان کو لے کے جا رہا تھا انہوں نے جب ہوئے, کئی جو گدے لٹکے ہوئے ہیں یہ وہ کھلے عام, تو آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا کس ریسٹورینٹ میں جا رہے ہیں, وہاں پہ آپ کو کسی کا گوشت مل رہا ہے, کوئی کنٹرول نہیں ہے. بات یہ ہے کہ یہ ملک کو کیسے بدلیں گے, یہ جو ہے نیا پاکستان بنانے چلا ہے, یہ کیسے بدلے گا؟ جی جو بھی یہ باتیں کی ہیں آپ نے, جس ملک کے اندر اٹ پٹیاں جو ہے وہ کیا نام ہے غدار, اور اس کے علاوہ جو ہے بدکار, اور وہاں کی پولیس لے لو, وہاں کی دیکھو پاکستان کی پولیس جو ہے وہ سب سے زیادہ اندر جو ہے بدکاری میں ہے, وہ ان ڈاکو چوروں کے ساتھ اور یہ گدے بیچنے والے اور یہ کھوتے اور کتے کھلانے والے پولیس ان کے ساتھ ہے, سمجھے نا. جس ملک کی پولیس جو ہے وہ ان لوگوں کے ساتھ ہو تو آپ خود بتاؤ کہ پھر کیا پیچھے رہ جائے گا. جب قانون جو ہے وہ بکا ہو, قانون جو ہے وہ کہنا میں دنیا جہان کے بدکاروں کے ساتھ ان کی پوری ڈیفنس دے رہا ہو, بدکاریاں کر رہا ہو, تو پھر جب کا پولیس جو ہے وہ ہر جگہ حرام زدگی کر رہی ہو, تو پھر ڈاکو ڈکیٹوں کو اور حرام کھلانے والے اور کتے کھلانے اور گدے کھلانے والوں کو کیا ڈر ہوگا, یا ملاوٹیں کرنے والے کو کیا ڈر ہوگا؟ اور پھر وہ کون, وہ کون, وہ لوگ کہاں ہیں سارے, وہ سارے کہاں ہیں جو کہ اس چیز کے اوپر کنٹرول کرتے ہیں, وہ کہاں ہیں, کدھر ہیں وہ لوگ؟ کنٹرول کرنے کی بات کیا کر رہے ہیں, سوچیں ذرا اس ملک میں کہاں جینے دیتے ہیں اصول والے بندوں کو, ڈسپلنڈ آفیسرز کو. ایک لڑکی نے پنجاب میں کتنے بڑے بڑے نام کے ہوٹلوں ریسٹورنٹوں کے کچنوں میں جا کے دیکھا, چوہے مرے ہوئے, کاکروچ مرے ہوئے, مکھیاں مری ہوئی, گند بلا پر لوگوں کو کھلایا جا رہا ہے. اس نے وہ ریسٹورنٹ ہوٹلز بند کیے, آج اس عورت کا پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ اسی کی گئی. اگر یہ ملک ہوتے یہ ہوگا معاشرہ ہوتا تو وہ لڑکی جو اس کو اور کھلا ٹائم دیا جاتا, فری ہینڈ دیا تھا تاکہ یہ چیزیں ختم ہو. یہاں پہ یورپ میں ایک دن کی چیز اگر آپ اگلے دن کھلا رہے ہیں, اگلے دن جیسے اوپن نہیں ہوتی, اوپن ہوتی ہے, اوپن چیز بات کرو, ایک ویلڈی ہوتی ہے نا, ویلڈ ہوتی ہے دن تک ایکسپائری ڈیٹ ہوتی ہے, ایک ہوتا ہے جو اگر آپ کے کوئی لگے ہوئے ہیں سکے تو اس میں آپ بیچ رہے ہیں, تو وہ اگر آپ ایک دن کی چیز اگلے دن کھلا رہے ہیں آپ کو پکڑے کر بند کر دیں گے. ایسا ہی ہے بالکل, اور وہ ریسٹورینٹ بند کر دیتے ہیں. ہاں بند کر دیتے ہیں. اور مزے کی بات بتاؤ آپ کو, ہمارا ایک واقف تھا, یہ آلس کا کام کرتا تھا, وہ جناب ہفتہ ہفتہ دس دس دن کی پرانی چیز ایک منہ سے آ رہا کہ جب تک پکڑے نہ جاؤ کام کری جاؤ کمائی جاؤ. توبہ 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 توبہ, سوچ لے آپ. ایک بندہ تھا جس نے یہاں پہ کپڑے کا اسٹال لگاتا تھا, تو یہاں پہ طریقہ ہے, یہ نہیں ہے پاکستان کی طرح جیتے میری دکان نے کھولی دو بورڈ لائے دو کرسیاں رکھی چلو دکان چالو ہوگی, ٹھیک ہے؟ نہیں, یہاں پہ طریقہ کار ہے, یا فٹ پاتھ پہ کہیں بیٹھ جائے وہاں پاکستان میں نا, کوئی پوچھنے والا نہیں کہ ریڈی پڑھو دو آلو پاؤ شروع ہو جائے, آلو لے لو. تو مقصد کہنے کا یہ کہ یہاں پہ آپ کو دیا جاتا ہے, آپ کا جو علاقہ ہے 10x10 میں کے اندر اندر آپ نے اپنا اسٹال لگانا ہے. اس بندے نے اپنا جو ہے صرف 3 inch باہر اس کی وہ تھی, اس کا تھا وہ جو بھی ہوتا ہے سٹال, وہ اس نے اپنی گاڑی کھڑی کر دی اپنے اس کے آئے, انہوں نے آگے کہا جرمانہ دو, یہ گاڑی تو نہیں آگے کھڑی کی, گاڑی کی تو تم نے ہمیں تم سے پیمنٹ ہم نے دی ہے, تم نے ہمیں تو اجازت دی ہے, اور یہ تمہارا 3 or 4 inch اسٹینڈ باہر نکلا ہوا ہے, یہ 3-4 inch کی پیمنٹ کرو. یہ ہوتے ہیں اصول, یہ اصول نہیں ہوتے کہ آپ جب جا رہے ہیں اور مری کے ٹول ٹیکس کے اوپر اس کے لیے ٹول ٹول کرتے رہتے ہیں, جاہل قوم اتنے لفظ غلط بولتی ہے, میں رسید تبتا رہتا ہوں کو دیکھ کے, یہ ٹول ٹیکس ہے, ٹول ٹیکس ہوتا ہے TOLL ٹول, خیر تو ٹول ٹیکس کے اوپر وہ جو مری میں انہوں نے ایک جگہ ٹیکس بنایا ہوا ہے, وہاں پہ آپ تھوڑی سی بھی بات کریں نا تو وہ کتے کی طرح پڑ جاتے ہیں, بدماشی کرتے ہیں, کوئی رسپیکٹ نہیں, کوئی کچھ نہیں ہے. اگر 20 روپے لے رہے ہیں تو 100 روپے لے رہے ہوں گے, آپ 200 لے رہے ہوں گے, اس زمانے میں تو مارے زمانے تو تب بھی ہوتا تھا. تو مجھے کہنے کا یہ ہے کہ تم امیڈیٹلی گو آؤٹ اینڈ لڑنا شروع ہو جاتے, کوئی نہیں دیکھتے آگے رسپیکٹ ہے یا نہیں ہے, اس قدر چاہیے تھے. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اور اگر وہاں پہ آپ کے تجاوزات ہیں, انہوں نے کس طرح سے تجاوزات کیے ہیں, جس کا جی کرتا ہے چھت پر آگے کر لیتا ہے, جس کا جی کرتا ہے آگے وہ بڑھا لیتا ہے. ابھی میں آپ کو
میں آپ کو بتاتا ہوں اس کی وجہ. ابھی جو ہے یہ مختصر سی بات کرتا ہوں. بات یہ ہے کہ جتنے بھی پاکستان میں بدمعاشی ہوتی ہے اور جتنے بھی یہ دکانیں آگے کر لیتے ہیں اور سٹال آگے کر لیتے ہیں اور ناجائز قبضے کر لیتے ہیں اور آگے بیٹھ جاتے ہیں, ان سب کی ان کی ان یہ سب جو ہے ان کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی گورنمنٹ جو ہے, پاکستان کے جو بیوروکریسی ہے, پاکستان کا جو یہ سسٹم ہے, یہ جو ہے یہ ملک غدار ہے. کیونکہ پاکستان کی حکومت, پاکستان کی بیوروکریسی, پاکستان کے قانون بنانے والے, یہ سارے جو ہیں یہ سب یہ کام کرتے ہیں, یہ سب حرام کا پیسہ اکٹھا کرتے ہیں. وہ جو ٹول ٹیکس کے اوپر جو ہے جا کے بدماشی کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں, وہ کون کرتا ہے؟ وہی کرتا ہے کہ کسی کا انسپکٹر کا بیٹا ہے, کسی جرنیل کا بیٹا ہے, کسی برگیڈیئر کا بیٹا ہے, کسی ڈی آئی جی کا بیٹا ہے, کسی کا, وہی جا کے وہاں پہ بدماشی کرتے ہیں. تو جب وہاں پہ بڑے لوگ بدماشی کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اور تو اگر وہ بڑا جو ہے گھر کا جو بدماشی اور حرام زدگی کرتا ہے تو چھوٹے تو کریں گے ہی نا. اب چھوٹے نے جینے کے لیے اگر بڑے لوگ جو ہے بڑی بدماشی کے ساتھ اور بڑا کھاجا جو ہے وہ لے رہے ہیں, کھاجا کھا رہے ہیں, اور چھوٹا جو ہے وہ مر رہا ہے, تو وہ چھوٹا کیا مرتا رہے گا؟ ظاہری بات ہے چھوٹے نے بھی زندہ رہنا ہے, تو پھر وہ اپنے کھاجے نکالے گا. تو کہنے کا مقصد ہے کہ یہ آوے کاوا بگڑا اس لیے ہے کہ پورا سسٹم ہی بگڑا ہوا ہے, پورا حالات ہی چینج ہوئے, پورا ملک کیوں خراب ہوا ہے, تباہی پھری ہوئی ہے, اور اس کے اندر پھر آپ نیا پاکستان بنانے لگو گے تو اس سے بڑا سٹوپیڈیٹی جو ہے زندگی کے اندر کوئی نہیں ہوگی. دیکھیں جی, ہمارا آج کا جو موضوع ہے وہ جو ہے جہالت ہے نا, جہالت اور فرسٹریشن, یہ ہمارا آج کا موضوع. اس کے اندر ہی ساری باتیں آ رہی ہیں جو آپ کر رہے ہیں, میں کر رہا ہوں. بات یہ ہے کہ ابھی چیف جسٹس جو ہے اس نے جو کام شروع کیے ہوئے ہیں اس میں ابھی تک ایک پیسہ لوٹا ہوا اور لوگوں نے جو قرضے معاف کروائے ہیں وہ, اور اس طرح کے مزید پولیس سکردی کے جو واقعات ہیں اس کے اوپر اس نے کوئی ایکشن نہیں لیا. مجھے کسی نے کہا تھا کہ آپ اس کے اوپر بھی بات ضرور کریں, اس نے کوئی ایکشن نہیں لیا. اس کا ٹائم ختم ہو رہا ہے, ابھی چلا جائے گا تو اس کے بعد سب کچھ ریورس ہو جائے گا, ریورٹ ہو جائے گا. اس کو چاہیے چیف جسٹس کو سب سے پہلے. دیکھیں جی, پنجاب میں ابھی ایک میں دیکھ رہا تھا سٹیٹسٹکس, 53 لاکھ 53 لاکھ بچیاں اسکول سے محروم ہیں پنجاب میں. 53 لاکھ, یہ بہت بڑی اماؤنٹ ہوتی ہے کہ وہ تعلیم سے محروم ہیں, پس تعلیم کے ذرائع نہیں ہیں, کیونکہ یہ پیسہ کھا گئے, قرضے اڑا گئے, قرضے جو ہے معاف کرا لیے, اپنے اپنے جو ہے باہر بھیج دی, جو بھی کیا انہوں نے کرپشن کر کے. نہ اسکول بنائے گئے, نہ پانی کے صاف کا بندوبست کیا گیا, نہ ڈیم بنائے گئے, نہ کچھ اور کیا, کچھ کام نہیں کیا. خاص طور پہ قوم کے لیے جو سب سے ایلیمنٹ, دیکھیں سری لنکا کی جو شرح تعلیم ہے اس وقت 100% ہے, سری لنکا. بنگلہ دیش کی جو لٹریسی ریٹ ہے وہ ریشو ہے وہ ہم سے, ہمیں بکواس کرتے ہیں کہ ہم 30% ہے تو 36% ہے, یہ 12% سے اوپر ان کی ریشو ہے ہی نہیں پاکستان کی, جبکہ 40-45 تو صرف بنگلہ دیش کی جا رہی ہے. کوئی سوچنے والا نہیں ہے کہ اسمبلیوں میں کس لوگ جاتے ہیں, وہ کون سے بل پاس ہو رہے ہیں, کون سے جو فنڈز دیے جاتے ہیں ان کو, کون سے اسکول بنائے گئے ہیں, ان سب کو کھڑا کر کے گولی مارنی چاہیے کہ تم لوگوں نے اپنے علاقوں میں کیا کیا کام کیے ہیں. ٹھیک ہے, میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک بندہ بیگو والا میں, ایک اس بندے کی میں شکل دیکھ رہی ہوں, سوچ رہی ہوں کہ ایسے بندے کو تو میں شاید اپنے دروازے کے باہر بھی فری میں بیٹھے رہ دوں. وہ بندہ ایم پی ہے, اس بندے کی صورت دیکھ کے آدمی سر پیٹتا ہے, یہ ایم پی ہے. اس نے وہاں پہ چیئرمین پتہ کون سی چیز کا چیئرمین اپنی بیٹی کو لے آیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, ہر بندہ جو ہے وہاں پہ, اور گاڑیوں میں وہاں پہ بلدیات کا بوٹا دیکھ. ہاں کیا بول رہے تھے, کنٹینیو. ایسے لوگ بنے, ایسے لوگوں کے پاس گاڑیاں بنگلے ہیں,
میں خود کپڑے مارے اس کے منہ کے اوپر. یہ جانتا ہے کہ یہ کتنا یہ ہنجی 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 کا طرز ہے. میرے ساتھ بیٹھا ہوا تھا ہنجی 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 سے اس کی آواز نکلتی تھی. میں آج بڑا حیران ہوں کچھ بولنا چاہوں گا اس کے اس کو واقعی تھپڑ پڑنے چاہیے. یہ شخص نے ایسے ایسے بھنگی کو ایسے ایسے روح شمار شریف کی تالوں میں گلی رکھ کے مارنی چاہیے اس سالے کو, جس شخص نے ایسے ایسے بھنگیوں اور ایسے ایسے لوگ جن کو مطلب برداشت نہیں کر سکتا اپنے پاس. وہ لوگوں کے پاس کروڑوں کی گاڑیاں بنگلے اور عہدے ہیں اور وہ جیسے ویسے کی چاپلوسی کرتے ہیں. تو مقصد میرا سب کہنے کا یہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہے یہ جاہلیت کے بنا یہ کبھی پورا نہیں ہو سکتا. جب تک قوم جاہل رہے گی بڑی گاڑیوں سے ڈرے گی, جیسے اس کے اندر چوڑے چماری بیٹھے ہوئے ہوں اور بڑی جگہ لوگوں سے متاثر ہوگی, یہ قوم اسی ہوگی کیونکہ وہ جاہل ہے. اور پھر جب ان کو موقع کچھ کر نہیں پاتے اور پھر جب ان کو موقع ملتا پھر وہ جتوں کی صورت میں آ کے حملہ آور ہوتے, مریدے ہوئے مار کٹائی کی, کوئی بھی دیکھا کیا ہے فیملی کیا نہیں, جس طرح اور مڈوک صاحب کیا, جس طرح انہوں نے وہاں پر وہ کراچی میں بچے مار دیے صرف بچے کہنے کے اوپر. یعنی کہ کوئی دنیا میں شخص یہ دنیا میں ایک تماشا بنا ہوا ہے. یہ کہتے ہیں ان کی عزت ہے, یہ خود فہمی خوش فہمی کا شکار ہے. پاکستان کی دو کھولنے کی عزت نہیں ہے, پاکستان کو لوگ تماشے کے طور پر دیکھ رہے ہیں, لیکن یہ لوگ باز نہیں آ رہے, یہ لوگ ماننا نہیں چاہتے کہ یہ لوگ ڈسٹروائڈ نیشن ہے, یہ برباد ہے. یہ ایک زانی کو دیکھ رہے ہیں, وہ بدلے گا. بے وقوفو جا کے کے پی کے میں پتا کرو, اس شخص کے لگائے ہوئے لوگوں نے لوٹ مچائی کے پی کے میں, جو حرام زدگی مچائی, اس کے باوجود کہتے ہیں کہ پورے ملک کا نظم و نسق اس کے حوالے کر دو گے. تم لوگوں کے ساتھ جو ہونے والا ہے یہ جمال ٹھاکر آغاز کی بات زیادہ ہے, جو یہ پی ٹی آئی آتی ہے تو تم لوگ دیکھا, تم لوگ خون کے آنسو ہو گے, کیونکہ انہوں نے وہ تباہی مچانی ہے, وہ تباہی مچانی ہے کہ ساتھ سوئی سے باقی پارٹیوں نے تباہی مچائی نا. مولانا فضل الرحمان جیسے لوگ جن ملکوں کے قوموں کا لیڈر ہو, جو سینکڑوں کا ہزاروں لاکھوں کا مجمع کھڑا کر سکتا ہو, مولانا فضل الرحمان کو یقین کر سکتے ہیں؟ وہ اٹھتا ہے سراج الگ اٹھتا ہے, جو جس نے وہاں پر میں نے سنا ہے معلوم نہیں ہے, میں اس بارے میں بات نہیں کرتا, لیکن جو تصویروں میں دیکھا جیسے لڑکی سے لندن میں جماعت اسلامی کے امیر کا فلیٹ ہے لندن میں, کہاں سے لیا اس نے؟ مولوی نے کہاں سے لیا؟ جو کہتا تھا میں غریب فٹ پاتھیا ہوں سر میں کھڑا ہو کے کہہ رہا ہے. وہاں پہ اسے ایک لڑکی رکھی ہوئی ہے جسے 22 سال کی بچی بھی ہے, وہ کون سے چھپایا ہوا ہے؟ ہر ایک کرتوت نکل رہے ہیں, وہ کھڑا کر لیتے ہیں 10-15 لاکھ آدمی. یہ لوگ ہیں, یہ قوم ہے, وہ بھائی مر رہی ہے, اور ان کے امیر جو ہے وہاں پر فلیٹ اور لندن میں لے کے بیٹھے ہوئے. حسن جو جاپان میں فلیٹ اور وہ بزنس چلا رہے ہیں, ہاں, اور لیکن وہاں پہ وہ لوگوں کو چوتیاں بنا رہے ہیں. کوئی پوچھنے والے کشمیر کمیٹی کی چیئرمین کے فائدے لے رہے ہیں, جو ہے وہ فائدے لے رہے ہیں. جیسے میں نے کہا خواجہ آصف کی بیوی کیوں فاسی بیوی لگایا انہوں نے فوج طور پہ, کیونکہ خواجہ آصف نے نیا لیا تو سیکورٹی وغیرہ ہٹانی پڑتی ہے, جب گزر نہیں ملا تو فٹا ان کی بیوی بنا رہی تاکہ وہی سیکورٹی اس کو حاصل رہے, وہ امارات اس کو حاصل رہے. یہ حرام ان کی مچھلی کھڑے ہو کے بولتے ہیں ملک کو ترقی دے رہے ہیں, یہی کے پی کے میں ہے, اس کے جگہ لوگ سننا نہیں چاہتے, سننا نہیں چاہتے. ایوب خان کے پوتے جو ہیں ایوب خان کے نام دلیل کر رہے ہیں, ایوب دوسرے ایوب کے بیٹے جو ہیں برباد کر کے رکھتی ہے, خود ان میں کوئی دم نہیں رہا ہے. اب ایک زانی کو انہوں نے ایک سمبل بنا دیا ہے, وہ برباد کرنے کے لیے بھی ابھی جو ہونے والا ہے اس ملک کے ساتھ پر, وہ تو دنیا دیکھے گی. جس طرح کہ ہنڈا گردی کی یہ ان کی پارٹی ہے, ساری پارٹیاں ایسی, مطلب میرا کہنے کا ہے ان کے سارے لیڈر, کوئی لیڈر کلین نہیں ہے, مگر یہ کلین لوگ بس جانا نہیں چاہتے. دے ڈونٹ وانٹ کہ ایک شریف آدمی اور کلین آدمی آئے اور ان کی قسمتیں بدل دے, یہ چاہتے ہیں غدر مچا رہے, عورتیں عورتیں سب کی جاتی رہے, شادی چلتی رہے, زنا ہوتے رہے, انارکی پھیلتی رہے, تماشے لوگوں کی پھیلتی رہے, بالکل ان کا جنازہ نکلتا رہے, معاشرہ زوال یافتہ ہوتا رہے, معاشرے کی تباہی ہوتی رہے, سسٹم بگاڑ ہوتا رہے, بیوروکریسی انجوائے کرتی رہے. وہ نوکر شاہی جو ہے, وہ تانا شاہی جو ہے, وہ اپنی خر مستیوں میں ملے. میں نے کہا نا یہ سب فگر ہیڈ ہوتے ہیں, اب یہ کوئی کل بھی آ جائے نواز آئے عمران آئے, یہ فگر ہیڈ ہوتے ہیں, یہ اصل معاملے نیچے چلتے ہیں, یہ تو یہ شو بھی آتے ہیں, مطلب بات کے بھی آتے ہیں. صحیح بات ہے, اس کا دل کرتا ہے. اب خواجہ آصف جیسا آدمی کبھی کسی فورم پہ دنیا میں کسی صدر کے سامنے بیٹھ
سکتا ہے کسی نئے خاتے سے ون ٹو ون گفتگو کر سکتا ہے. وہ راڈ جو تھی جو پیپلز پارٹی نے لگائی تھی, ورنڈی جو ہے وہ بلاول کی رکھیل ہنا ربانی کھڑ, کیا وہ اس قابل تھی کیا اس کا ایک ویژن تھا کہ اس کو لگایا جاتا؟ خاتے میں سوال دے رہا. اسی طرح یہ جو ہے اپنا کیا نام ہے جی, یہ شاہ محمود قریشی جو شک غریبوں کی بات کرتا ہے, 25,000 لوگوں کو کھانا کھلا رہا ہے, 25,000 لوگوں کو کھانا کھلانے کے پیسے تم لگاؤ گے, غریبوں کو پانی نہیں مل رہا ہے, کوئی اسکول نہیں ہے, تم ایک اسکول بنا دیتا اپنے علاقے میں, قبروں کے پیسے لے کر انجوائے کرتے ہیں, قبروں کے تازیان پر نظران کے کھا کھا کے یہ لوگ یہاں پھٹے ہوئے ہیں اور یہ سیاستیں کرتے ہیں, غریب کو گزر رہے ہیں, لیکن غریب پھر پیچھے بڑھ رہے ہیں, سائن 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 سائن, کیونکہ چالوں کو ایسا ہوا. بالکل صحیح ہے, جاہلیت پہ رکھا ہوا, جاہلیت بس, جاہلیت مار گئی, آسان اس پاکستان کو جاہلیت مار گئی بس. اور ان لوگوں نے جتنے بھی جو بیوروکریسی اور یہ جتنے بھی لیڈ کلاس ہیں, ان لوگوں نے پورا پورا فائدہ اٹھایا, پورا پورا فائدہ اٹھایا ہے, پورا پورا. زرداری کو گرفتار کرو, زرداری کو زہر بلوچ کے قبول کرنے کے اوپر گرفتار کرو, ذوالفقار مرزا کو گرفتار کرو, ناڑے سے پکڑ کر لاؤ دلے کو, یہ دلے اس کے کہنے پہ زہر بلوچ نے کہا کہ میں نے زرداری اور ذوالفقار مرزا کے کہنے پہ 500 بندہ مارا, کیوں نہیں چیف جسٹس کیوں نہیں گرفتار کرتا, کیا باتیں کرتا ہے, اس کی حیثیت چیف جسٹس کی مشکوک ہو رہی ہے, سوال یہ نشان ہے, کتنے جرائم ہیں جن کے اوپر سے قتل صرف نظر کیا ہوا ہے. نہیں یہ نہیں رہے گا سن, یہ کبھی بھی نہیں, یہ کبھی بھی نہیں آئے گا, بہت امپورٹنٹ ہے یہ چیزیں ملک میں ٹھیک, جس کو بھی موقع ملتا ہے ٹھیک کرنا چاہیے, مگر ہر بندہ, میں آپ کو مثال دیتا ہوں, جنرل جایا تھا نا, یہ ابھی چیف جسٹس ہے اس کا بھی بدل رہا ہے, قبلہ بدل رہا ہے, وہ صحیح چیزوں پہ ہاتھ ہی ڈالا, جنرل جایا جب آیا تھا نا تو وہ واقعی چاہتا تھا کہ 90 دن میں وہ الیکشن کروا دے گا, کیونکہ وہ ایک کڑوسا آدمی تھا تو اس کو مجبورا نہیں کرنا پڑا, تو وہ گیا اس سے ملنے کے لیے, سب چیزیں جانتی ہے بھٹو سے مری میں کہ اس کو جذبہ بند کیا ہوا تھا, تو بھٹو نے اس کا جی میں آپ کو کروا دوں گا, لیکچر ہو جائے گا, آپ پھر پرائم سے بننے کے, اسے کہا بننے تو دو مجھے, تیری مچھوں کے میں تسمے بناؤں گا, دوسرے سے سوچ لیا اب یہ تسمے بننے سے بہتر ہے کہ وہ میری مچھوں کی رسی بنے اس کی گلے میں لٹکا دوں, ٹھیک ہے جی, تو اس نے اس میں فیصلہ کر لیا, مگر اس نے کہاں پہ آ کے الیکشن نہ کروانے کا فیصلہ کیا تھا, جب اس نے دیکھا گوکل جیسے لوگ, میں نے گوکل کو اس کا پول میں بیٹھے دیکھا تھا, گوکل پاکستان کا جہاز رہا تھا, مطلب شپوں کا مالک تھا, اپنے کہا ہے وہ سب سے بڑا امیر آدمی تھا گوکل, وہ اس کے پد تھا بیٹھا ہوا ہے, بڑے بڑے لوگ سے کہہ, اس سے سوچو میں اتنی بڑی پوزیشن بیٹھا ہوں کہ جن کو کہ میں خواب میں دیکھتا تھا, جن کو کے بارے میں صرف سوچتا تھا, وہ میرے قدموں میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں سے اس کی نیت خراب ہوگی, نہ مدعو صلی اللہ رسول الکریم, میں تو کوئی نہیں کرانا جی, رسول رسول کہہ کہہ کے قوم کو اتنا اس نے لٹکایا اور اپنی بدنیتی اور اپنے اقتدار کو طول دیا اور قسمیں کھاتا بیٹھ کے, میں ایک مثال دے رہا ہوں کہ اس طرح سے چیزیں بدلتی ہیں, تو کیوں نہیں, کیوں اس کا این ڈی ہونا زرداری کا, کون ہے اس کے پیچھے, جس جتنے جرائم اس نے کیے ہیں اور اس نے کسے کہا تھا کہ جب یہ واپس آیا تو بے نظیر کے میلے کو درخت سے باندھ کے قتل کیا اس نے, سب ہے ثبوت ہے, مگر اس پر ہاتھ نہیں ڈالا, کیوں, جب تک آپ بڑے بڑے لوگوں کو نہیں, عمران خان کو سنسار کرنا پڑے گا کیونکہ اس نے حرام کی بچی پیدا کی ہے, آج نہیں تو کل کو سنسار کرنا پڑے گا, یہ نہ کیا تو زنا اور حرام کاری ختم نہیں ہوگی, ڈر نہیں بیٹھے گا, زرداری کو لٹکانا پڑے گا, اسے بہت قتل کرایا ہے, ظاہر بلوچ کو اس سے پہلے کہ تم نے مار دو اور ختم ہو جائے اس کی بیانات, اس سے پہلے زرداری کو پکڑو, نواز شریف کے بہت جرائم ہیں, اس کو مال لوٹنے پہ پکڑو, اس کے ساتھیوں کو, یہ جو اس نے یہ ہنڈے رکھے ہوئے ہیں جو جن لوگوں کو ٹٹی دھونی نہیں آتی ہے, سعد رفیق جیسے بھی ان لوگوں کو بنایا, مشورہ نے نہیں کیا, شیخ رشید کو اور اس سے کتنے لوگوں سے نہیں لگایا, اس کا ذرا دھیان نہیں لگایا, ایسے ایسے لوگ ہیں جن کو انسان سوچ نہیں سکتا, یہ شاہ محمود قریشی کا جو باپ ہے الطاف, کیا نام تھا اس کا, مقبول الطاف جو ہے وہ چلتا رہی وہ بھی ٹھیک ہے, وہ گورنر لگائے رکھے, پتہ کیا کیا ہوتا رہا, اپنے باپ کی جگہ سمجھا ہوا ہے ان سیاستدانوں نے, پھر خاکانہ بازی کہتے ہیں سیاستدانوں کی عزت کرو, حکمرانوں کی,
मेरा मतलब सिर्फ कहने के हम इसको समाप्त करते हैं कि जाहिलियत की वजह से सब हुआ है, क्योंकि कौम जाहिल है। जब जाहिलियत इंसान की कहते हैं जब आंसू अंदर गिरते हैं ना इंसान के, तो उसकी रूह मुर्दा हो जाती है, और जब जाहिलियत इंसान के अंदर गिरती है ना, तो उसका जमीर, रूह, जिस्म, सोच सब मुर्दा हो जाती है। फिर उसके पास कुछ नहीं होता, डर बैठ जाता उसके अंदर, वो डरता है, उससे मौका तलाश करता है कि कब इस जत्थों की सूरत में एक बार अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाले सड़कों पे और बाजारों में, गलियों में। पाकिस्तान की कौम जाहिलियत के बायस वो बोखा भी है, मगर उसमें जो सबसे टॉप पे है, जिसका कसूरवार ये हमारे मुल्क के 40 साल पीछे 40-45 साल के हुक्मरान रहे हैं, उन सब वो सब सजाओं के लायक है, और गौरव कैसी भी होगी, ये सब इसमें शामिल है जिन्होंने इस कौम को चाल रखा। और आज ये कौम सड़कों बाजारों में जो है ये फसाद और अनार्की फैलाने का बायस बन रही है, जराइम का बायस बन रही है, वो सब लोग नाकाबिले माफी। पाकिस्तान की बर्बादी की बड़ी वजह जहालत है, इस कौम की बड़ी वजह जहालत है, और पाकिस्तान के खात्मे की बड़ी वजह भी जहालत ही बनेगा। ये जमाल टाको चेयरमैन पाकिस्तान अवामी इंकलाब मूवमेंट पाइन फ्रांस और प्रेजिडेंट हसन सैयद पाइन इंकलाब जर्मनी, ये हमारा बातें याद रखना, ये हिस्ट्री में याद रखना, और जब ये सब कुछ हो जाए तो फिर हमें याद रखना। थैंक यू वेरी मच। ठीक है सर, सोच वाले लोग जो हैं वही इसी जो है इनको देखेंगे, तो आई थिंक वी गन स्टॉप द वीडियो और विल टॉक लेटर, और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो पे इंशाल्लाह दूसरे टॉपिक पे बात करेंगे। ओके, मैं ज़रा एक ओके ओके ऑलराइट।